बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, हम अपने इस अंडरस्टैंडिंग द कुरान सीरीज़ इनसाइट्स फ्रॉम द फ़राई स्कूल के आज 5वें सेशन में हैं और ये सेशन इस लिहाज से बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये कुरान के ओवरऑल स्ट्रक्चर, उसका जो ओवरऑल फॉर्मेट है उसके बारे में आपको तफसील बताता है। और इस सिलसिले में ये इम्पोर्टेंट बात जहन में रखिएगा कि ये जो स्ट्रक्चर आज हम डिस्कस करेंगे, जो आपके सामने बयान होगा, ये एक बहुत यूनिक कंट्रीब्यूशन है फ़राई स्कूल की, जिसमें कुरान मजीद की जो अरेंजमेंट की हिकमत है, तो विजडम बिहाइंड द करंट ऑर्डर एंड सीक्वेंस ऑफ द कुरान, वो हमारे सामने आती है। ये सवाल बहुत अरसे से हमारे यहाँ उलूमुल कुरानी किताबों में ज़ेर बहस रहा है। लोग इस पर हमेशा गुफ्तगू करते रहे हैं कि कुरान मजीद की जो सूरतों की तरतीब है, क्या ये इज्तिहादी है, यानी क्या ये सहाबा की तरफ से है या ये अल्लाह की तरफ से है। तो दोनों हमें राय मिलती हैं, लेकिन जो मेजॉरिटी ओपिनियन है वो ये है कि सूरतों की जो तरतीब है, यानी सीक्वेंस ऑफ द सूराज इज बेसिकली समथिंग व्हिच केम फ्रॉम द सहाबा। एक इज्तिहादी तरतीब है जो उन्होंने की। इसमें अल्लाह ताला का कोई अमल दखल नहीं है। ये हमारी आम तौर से राय जो हमारे यहाँ किताबों में बयान होती है, दिस इज हाउ वी रीड इट। और इसके बाद फिर जब ये पूछा जाता है या ये हम डिस्कवर करने की कोशिश करते हैं कि व्हाट इज द विजडम बिहाइंड दिस करंट अरेंजमेंट, जैसे कि अगर हम इस उसूल को मान लें कि सहाबा की तरफ से अरेंज्ड है, तो आमतौर से जवाब ये दिया जाता है कि भाई शुरू में लंबी सूरतें हैं और आहिस्ता आहिस्ता सूरज ऑफ डिक्रीजिंग लेंथ they follow, and ultimately when the Quran ends we get very small surahs, especially after Surah Qaf, which is the 50th surah, on downwards आप कह लीजिए 114 surahs हैं. So the next 64 surahs, they are they're relatively short and even shorter ones follow. ये वो चीज़ है कि जो हमारे यहाँ आमतौर से बयान की जाती है। लेकिन जो फराही अप्रोच है जिसको हम जिसमें ये जो एस्पेक्ट है अरेंजमेंट ऑफ द कुरान का, ये आगे भी पढ़ेंगे जब कलेक्शन ऑफ द कुरान ज़ेर बहस आएगा। लेकिन बिफोर दैट जो आपको मैं समरी में बात बयान कर सकता हूँ वो ये है कि अकॉर्डिंग टू दिस फराही अप्रोच, कुरान मजीद की जो तरतीब है, करंट तरतीब है, जो सीक्वेंस है, दैट हैज़ बीन लेड आउट बाय द ऑलमाइटी हिमसेल्फ. इट वाज नॉट लेफ्ट फॉर द सहाबा to do their own, can exercise their own opinion in having it arranged in a particular sequence. I mean, this is not the case. इसलिए कि कुरान मजीद सूरह क़यामा में ये कहता है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि once the Quran would be revealed piecemeal in its revelatory sequence, in its chronological sequence, it will be rearranged in a new sequence, and that new sequence will be the one that we need to follow. इसका मतलब है कि ये जो सूरतों की जो अरेंजमेंट है, ये भी डिवाइन है, ये भी खुदा की तरफ से। ऑब्वियसली सूरतों के अंदर जो आयतें हैं वो तो हैं ही डिवाइन, ये तो सब मानते हैं, देयर इज नो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है वो ये कि क्या सूरतें भी अल्लाह ताला ने अरेंज की हुई हैं। तो अगर आप फराई अप्रोच को समझेंगे तो वो कहेंगे यस, सूरतें भी अल्लाह की तरफ से अरेंज हुई हैं। और इसके जो हमारे जो कन्वेंशनल अप्रोच है उसमें जो मेजॉरिटी ओपिनियन दूसरा है, वो ये कहते हैं कि नहीं, सूरतें असल में सहाबा की तरफ से अरेंज्ड हैं और इन जनरल ऑर्डर ऑफ डिक्रीजिंग लेंथ अरेंज्ड है। तो ये कंपैरेटिव इस चीज़ को अपने जहन में रख लीजिए। तो हम चूंकि फराई अप्रोच को स्टडी कर रहे हैं, तो फराई अप्रोच के मुताबिक दीज सूराज दे आर फाउंड इन द करंट सीक्वेंस थ्रू डिवाइन बिडिंग, यानी खुदा ने सूरह फातिहा को पहले रखवाया, फिर सूरह बकरा, फिर आल इमरान, फिर निसा, फिर मायदा, फिर अनाम, फिर अराफ एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो दिस हैज बीन डिवाइनली ऑर्डेन्ड। तो अब एक सवाल पैदा होता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है if this arrangement and this sequence is from God, so there has to be some wisdom behind it. यानी अल्लाह ताला कोई अलट अप तो काम नहीं करेंगे कि भाई चलें आपने सूरतें रख दी, एक के बाद एक रख दी, तो ऐसा तो नहीं होगा। और फिर ये देखिए कि इसके अंदर जो एक डिवीजन है जो बड़ी क्लियर है, जो हमारे असलाफ भी इसको बयान करते हैं, हमारे जो प्रीवियस स्कॉलर्स हैं, असलाफ का मतलब क्या है, द अर्लीस्ट स्कॉलर्स, वो भी इस बात को बयान करते हैं कि जो मक्की और मदनी सूरतें हैं, यानी मक्की सूरतें कौन सी हैं, which were revealed when the prophet was in Mecca, मदनी कौन सी हैं, which were revealed when the prophet had migrated to Medina. So ये डिफरेंशिएट तो सब करते हैं। लेकिन ये सवाल पैदा होता है कि ये कुरान जब शुरू होता है तो एक मक्की सूरा जो सूरह फातिहा से शुरू होता है, उसके फौरन बाद एक मदनी सूरा आ जाती है जो सूरह बकरा है। सो हाउ कम कि ये जो रिलेशनशिप है बिटवीन मक्की एंड मदनी सूराज एंड बिटवीन वेरियस अदर सूराज, वो क्या है? इस चीज़ पे बहुत सारा काम किया फराई स्कूल ने, और इसमें जो अल्टीमेट काम है वो उस्ताद अमीन हसन इस्लाही साहब की तरफ से हमारे सामने आता है।
who was the pupil of Ustaz Hamiduddin Farahi, and of course the teacher of Ustaz Javed Ahmad Ghamidi. So Ustaz Amin Hasan Islahi ने इस बात को जैसे वाजे किया, उसको ये हमें उन्होंने समझाया और ये बताया कि देखिए कुरान मजीद की जो करंट सीक्वेंस है, इस वक्त जिस सीक्वेंस से हम इसको जानते हैं, ये 7 चैप्टर्स में तकसीम है. और ये मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि हमारे यहाँ जो कन्वेंशनल गुफ्तगू होती है चैप्टर्स के बारे में, तो आमतौर से सूरास को चैप्टर्स कहा जाता है. तो फराई स्कूल सूरास को चैप्टर नहीं कहता, सूरा को सूरा ही कहता है. यानी वी कॉल द सूरास बाय देयर ओन नेम सूरा, इवन इन द इंग्लिश लैंग्वेज. हमारे यहाँ जो अंग्रेजी ट्रांसलेटर्स होते हैं, दे जनरली refer to a surah as a chapter. So that is not what we are going to do here. हमारे नज़दीक surah is going to remain a surah in the English language or in any other language. So Farahi approach ये कहती है कि Quran has been arranged in 7 separate distinct chapters. गोया कि ये किताब 7 chapters के अंदर अपने आप को तकसीम किए हुए है, और chapter की there are certain things that we need to understand. लेकिन फिर ये सवाल पैदा ज़रूर होता है कि क्या कोई आर्बिट्ररी चीज है, यानी क्या कोई गेस्ट वर्क था कि हमने कहा जी ये 7 है, कोई और कहेगा नहीं 6 हैं, कोई और कहेगा नहीं 5 हैं, या इट हैज सम डिवाइन सैंक्शन बिहाइंड इट और ऑल. तो इसके ऊपर उस्ताद इस्लाही ये कहते हैं कि नहीं, दिस इज नॉट समथिंग व्हिच आई हैव कम अप विद माय ओन इज्तिहाद और माय ओन थॉट, पर वो कहते हैं कि खुद कुरान मजीद के अंदर वो आयत मौजूद है, ये आप आयत सामने देख रहे हैं, जो ये बता रही है कि कुरान मजीद 7 हिस्सों में तकसीम है. और ये देखिए जो आयत ये बता रही है कि वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मसानी वल कुरआनिल अज़ीम, यानी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला मुखातिब करके कहते हैं कि वो प्रॉफिट, वी हैव बिस्टोर्ड अपॉन यू 7 मसानी व्हिच इज द ग्रेट कुरान. तो मसानी का जो मतलब है वो बेसिकली मसानी इज अ प्लूरल, एक जमा है. इसका जो सिंगुलर है वो है मसना. तो मसना का प्लूरल है मसानी, and masna means something which occurs in pairs. यानी इसका मतलब ये होगा कि 7 that occur in pairs. So we have given you 7 which occur in pairs, which in other words would mean कि अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि मैंने, और क्योंकि आगे देखिए ना वल कुरान अजीम कहा गया है, तो ये वाव जो आप देख रहे हैं between मसानी and वाव, this is basically a वाव of explication, यानी जिसको हम उर्दू में कहते हैं ना यानी, that is just describing what the previous clause is referring to. So sabam al-masani, which is the great Quran, that is the great Quran. तो कुरान मजीद को सबम al-masani कहा गया, और ये कहा गया कि it is a book in which you will find the chapters, 7 chapters. इस 7 का तो वर्ड आ गया ना, सब अरबी ज़बान में 7 को कहते हैं. मसानी which occurs in pair, which occur in pairs. So 7 which occur in pairs, इसको अगर आप खोल लें तो एक्चुअली बनेगा ये कि 7 chapters in which the surahs occur in pairs. सबअम अल-मसानी का क्या मतलब होगा? 7 chapters in which the surahs are in pair. क्योंकि यहाँ पे जाहिर है कि अरबी ज़बान के लिहाज से we have certain suppressions of certain words जिसके अंदर आप you don't find at times a noun being expressed और उसका सिर्फ attribute या adjective आ जाता है. तो सबअम अल-मसानी would mean 7 which occur in pairs, or 7 chapters which have surahs that occur in pairs. आज जो हम अपनी गुफ्तगू को कन्फाइन रखेंगे सबअम अल-मसानी में, सब का हिस्सा है उस पे. मसानी का जो मतलब है ना कि सूरा पेयर्स में होंगी. दिस विल बी डिस्कस्ड इन प्रॉब्ली इन नेक्स्ट वीक में हम देखेंगे कि वो जो इंटरनल सूरा स्ट्रक्चर है वो क्या है. बट जस्ट लीव इट फॉर टुडे. आज हम ये देखेंगे कि 7 से क्या मुराद है. लेकिन बिफोर आई गो ऑन एंड एक्सप्लेन दैट, मैं आपको सिर्फ ये थोड़ा सा बता दूं कि ज़ाहिर आप पूछेंगे वही कुरान की जो आयत है ये इस्लाही साहब ने इस तरह से इंटरप्रेट की है, उनके बाद गामदी साहब ने भी इस तरह से इंटरप्रेट की. हाउ इज दैट, हाउ हैव प्रीवियस स्कॉलर्स इंटरप्रेटेड दिस? तो प्रीवियस स्कॉलर्स ये करते हैं कि सबअम अल-मसानी से सूरह फातिहा मुराद लेते हैं. वो कहते हैं कि ए पैगंबर, हमने तुम्हें सूरह फातिहा अता की और कुरान मजीद अता किया. गोया कि सूरह फातिहा की तरफ रेफर करके कहा जा रहा है. लेकिन इस पर जो तनकीद होती है वो ये है कि पहली बात तो ये है कि सूरह फातिहा की 7 आयतें नहीं हैं. अगर आप सूरह फातिहा को ये कहेंगे, अच्छा, और वो तर्जुमा ये करते हैं 7 वो आयतें जो बार बार दोहराई जाती हैं, ये कन्वेंशनल तर्जुमा है. मसानी को वो इस मफहूम में ले लेते हैं which are oft repeated, which are frequently repeated, और सब को इस मफहूम में ले लेते हैं, सब यानी 7, ये 7 वर्सेस ऑफ सूरह फातिहा. अब मजे की बात यह है, अगर आप सूरह फातिहा की आयत को गिनेंगे तो वो तो 6 हैं आयतें, वो 7 तो है ही नहीं. तो बाज़ लोग फिर क्या करते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिला देते हैं.
उससे 7 बन जाती हैं। या दूसरे लोग ये करते हैं कि जो आखिरी आयत है उसको 2 हिस्सों में तकसीम कर देते हैं। आपने देखा होगा कि वहाँ पे अपने अगर आप मसाहिफ निकालें ना तो उसमें दे स्प्लिट द लास्ट वर्स इनटू 2 एंड मेक इट 6 and 7। वो बिस्मिल्लाह को तो एक्सक्लूड करते हैं लेकिन आखिरी आयत को 2 हिस्सों में तकसीम कर देते हैं ताकि कुरान की जो ये आयत है ये उसके मुताबिक आ जाए। अब जाहिर है ये तो हम नहीं कर सकते कि जब आपने फैसला ही कर लिया कि सबब मिल मसानी से मुराद सूरह फातिहा है। अच्छा, इसके पीछे अगर आप पूछेंगे कि व्हाट हैज मेड दिस इंटरप्रिटेशन हैपन, तो वो एक हदीस है और हदीस ये कहती है कि ये जो सूरह फातिहा है ये सबब मिल मसानी है। तो जब सूरह एक हदीस ने ही कह दिया कि सूरह फातिहा सबब मिल मसानी है तो जाहिर है फिर एक स्टैम्प अथॉरिटी हो गया ना कि सूरह फातिहा ही को रेफर किया जा रहा है। तो वो मैं अर्ज करूंगा कि उस हदीस का क्या मतलब है, लेकिन इस तावील पे जो तनकीद होती है वो ये है, पहली बात तो ये है कि सूरह फातिहा की 7 आयतें नहीं है और दूसरी बात यह है कि मसानी का मतलब बार बार दोहराई जाने वाली नहीं है। ये मसानी का मतलब इसलिए लिया गया कि सूरह फातिहा को आप नमाज में बार बार पढ़ते हैं ना, यू रीड सूरह फातिहा इन एवरी प्रेयर, इजंट इट? यानी आप हर नमाज में सूरह फातिहा को पढ़ रहे होते हैं, तो इस वजह से इसका मतलब ये लिया गया कि सूरह फातिहा जो बार बार दोहराई जाती है। तो हमने क्या तनकीद की, हमने दोनों एस्पेक्ट पे तनकीद की। एक तनकीद का पहलू ये था कि सूरह फातिहा की तो 7 आयतें नहीं है, वो तो या आप थोड़ी सी मनूवरिंग करेंगे तो 7 बनेंगी, और मसानी का मतलब नहीं है बार बार दोहराए जाने वाला, यानी रेपिटिशन या ऑफ्ट रिपीटेड वंस के बारे में जो हम तर्जुमा करते हैं, दैट्स नॉट अ करेक्ट ट्रांसलेशन। इसका सही तर्जुमा है वो जो जोड़ा जोड़ा है। तो मसानी डज नॉट मीन रिपीटेड और ऑफ्ट रिपीटेड, इट एक्चुअली मीन्स what occurs in pairs। तो इससे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि चूंकि हमारे यहाँ ये आयत जो है हमेशा सूरह फातिहा के मफहूम में इंटरप्रेट की गई until इस्लाही साहब्स टाइम्स, सो आपको ये आयत हमारे तफसीरी लिटरेचर में, हमारे कुरान के लिटरेचर में दबी भी मिलेगी। इट विल नॉट स्टैंड आउट एज इफ इट इज टेलिंग अस रिगार्डिंग द फॉर्मेट ऑफ द कुरान, ये नहीं होगा, बल्कि असल में ये होगा कि जैसे आपको ये बताया जा रहा है कि भाई अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत सूरह फातिहा है और वो सूरह फातिहा इस कुरान का हिस्सा है, यानी हमने कुरान मजीद आपको अता किया। अव्वल तो जाहिर है कि अगर आप कॉन्टेक्स्ट निकाल के देखेंगे, ये जो 15th सूरह है जिसको मैंने आपके सामने कोट की हुई है, दिस इज सूरह हिजर, एंड यू टेक आउट दिस वर्स एंड इन दिस सूरह, तो इसका कोई महल नहीं है कि बताया जाए जी कि हमने सूरह फातिहा आपको दी है। नॉट ओनली कॉन्टेक्स्ट इबा कर रहा है, एज आई सेड वर्ड्स भी इबा कर रहे हैं। इबा का क्या मतलब है? एक्सेप्ट नहीं कर रहे। सब का जो वर्ड अगर आप सूरह फातिहा पे अप्लाई करेंगे तो 7 आयतें पूरी नहीं होती। मसानी का मतलब बार बार दोहराने वाले नहीं है, बल्कि उसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जो पेयर्स में हैं, जो जोड़वा हैं, जो जोड़ा जोड़ा है। तो इस वजह से इस्लाही साहब ने ये कहा कि नहीं, असल में अल्लाह ताला जो हमें यहाँ पे कम्युनिकेट कर रहे हैं वो ये है कि हमने इस कुरान को 7 चैप्टर्स में तकसीम किया है, जिसके अंदर जो सूरतें हैं वो जोड़ा जोड़ा है, उनके अंदर वो सूरह अकर इन पेयर्स। तो अब आप ये देखिए कि एक हम नेक्स्ट स्टेप में ये देखते हैं कि किस तरह से फिर उन्होंने उन चैप्टर्स को डिस्कवर किया और किस तरह से फिर उन्होंने दिखाया कि देखिए फलां फलां जो सूरतें हैं वो पेयर्स में है। सो ये अभी तक की बात को अच्छी तरह से समझ लीजिए, इसको खुलासा भी कर लीजिए कि कुरान मजीद के अरेंजमेंट के हवाले से जनरली हमारे यहाँ एक कंफ्यूजन पाई जाती रही है कि भाई इसकी हिकमत क्या है। तो आमतौर से कहा गया है कि भाई इसकी हिकमत ये है कि आमतौर से बड़ी सूरतें पहली हैं एंड ऑफ डिक्रीजिंग लेंथ दे फॉलो, और ये बेसिकली हजरत उस्मान के ज़माने में सहाबा कराम ने जब मुसहफ को तरतीब दिया तो अपने ओपिनियन से तरतीब दिया। दिस इज व्हाट द जनरल व्यू इज। फराही व्यू ये कहता है कि नो, दिस इज नॉट द केस। अल्लाह ताला ही ने तरतीब दिया है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तरतीब दे दिया था इन दिस फॉर्मेट, और इसकी एक हिकमत है। वो हिकमत खुद कुरान से मालूम ये होती है कि इस नई तरतीब में अल्लाह ताला ने 7 चैप्टर्स कायम कर दिए हैं और हर चैप्टर के अंदर जो सूरतें हैं दे आर generally occur in pairs. There are exceptions. जैसे सूरह फातिहा एक एक्सेप्शन है, ऐसा कोई पेयर नहीं है। It's like an introduction to the whole of Quran. लेकिन as I said कि ये exceptions हैं। अगर आप अभी तक की बात को समझ गए हैं और ये जान गए हैं कि इस आयत को आज तक या ज़्यादातर इवन इस्लाही साहब के बाद आज के ज़माने में भी अगर आप किसी भी तफसीर को उठा के देखेंगे कदीम और जदीद, उसमें हर जगह सबब मिल मसानी को सूरह फातिहा करार दिया जा रहा है। लिहाजा ये बात कि कुरान 7 चैप्टर्स में तकसीम है, ये बात पैदा ही कहीं नहीं होती। ये सिर्फ ज़ाहिर है वहीं पैदा हो सकती है जहाँ पे सबब मिल मसानी की तरकीब को, कि क्लॉज को आप क्रिटिक करके बताएं कि भाई दिस इज नॉट राइटली ट्रांसलेटेड। अब आप ये देखिए कि इन द नेक्स्ट स्टेप्स ये इस्लाही साहब ने एक और काम ये किया कि ही एक्चुअली चैप्टराइज्ड। जैसे अभी तो चैप्टर्स में पता लगा ना कि 7 चैप्टर्स हैं, उन्होंने डिस्कवर किया कि वो 7 चैप्टर्स हैं कौन से। वो मैं आपको उसका भी उसूल आगे थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन अभी आप सिर्फ ये देख लीजिए अपने स्क्रीन पे
یہ چیپٹر نمبر 1 اور چیپٹر نمبر 2 آپ کی سلائڈ پہ سپلیش ہو رہا ہے. تو اس میں کیا ہے, جو ایک پہلی جو سورہ ہے وہ مکی ہے, اور 2 سے لے کے 5 تک کی جو 4 صورتیں ہیں وہ مدنی ہیں. تو سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ مائدہ تک یہ پہلا چیپٹر ہے قرآن مجید, یعنی پہلا چیپٹر یہ ہے. اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ ہر چیپٹر کا ایک تھیم ہے, وہ ہم آگے ڈسکس کریں گے. لیکن یہ چیپٹر انہوں نے ڈسکور کیسے کیے, ویل پریزنٹلی کم ٹو دیٹ. لیکن ابھی صرف اس چیز کو ٹانک لیجئے کہ یہ ہیں کیا. دوسرا جو چیپٹر ہے یہ 6 سورہ سے شروع ہوتا ہے جو سورہ انعام کہلاتی ہے, اور یہ سورہ توبہ پہ جا کے ختم ہوتا ہے جو 9th سورہ ہے. تو یو کین سی کلیئرلی فرام دس کہ یہاں پہ بھی 4 صورتیں ہیں اس چیپٹر کے اندر, 2 مکی ہیں اور 2 مدنی ہیں. مکی اور مدنی کا میں آپ کو فرق بتا چکا ہوں کہ مکی سورہ کا مطلب یہ ہے کہ وہ صورتیں جو مکے میں نازل ہوئی ہیں, مدنی صورتوں کا مطلب وہ ہے کہ جو مدینے میں نازل ہوئی ہیں. اچھا, لیٹس گو اہیڈ ناؤ. ہم آگے چلتے ہیں اگر, تو آگے کیوں نہیں جا رہی؟ Let me see something is wrong. تو یہ چیپٹر نمبر 3 ہے. چیپٹر نمبر 3 جو ہے یہ سورہ یونس سے لے کے سورہ نور تک ہے, which is the 10th سورہ till the 24th سورہ. اس کے اندر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ساری کی ساری سورہ مکی ہیں. ایک جو آخری سورہ ہے جو 24th سورہ ہے وہ مدنی سورہ ہے. چیپٹر نمبر 4 سوری, اس کے اندر یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سورہ نمبر 25 جو سورہ فرقان سے لے کے سورہ احزاب تک جاتا ہے, which is the 33rd سورہ. اس کے اندر 25 سے لے کے 32 تک ساری کی ساری صورتیں مکی ہیں. جیسے کہ پچھلے چیپٹر میں آپ نے دیکھا نا کہ ایک ہی مدنی سورت تھی جو سورہ 24 ہے, سورہ نور ہے. ایگزیکٹلی اس کا پیٹرن بھی یہی ہے کہ آخری سورہ ہے وہ مدنی سورہ ہے. سو the مدینن سورہ is the 33rd سورہ which is سورہ احزاب. اب یہ ابھی تک ہم نے 4 چیپٹرز دیکھ لیے ہیں. اب یہ آپ دیکھیے کہ 5th چیپٹر ہے. تو 5th چیپٹر کیا ہے, سورہ سبا سے شروع ہوتا ہے, the 34th سورہ آف the قرآن, and it goes on to the 49th سورہ. اس کے اندر کیا ہے کہ لاسٹ 3 ہیں جو 47 سے 49 تک, سورہ محمد, سورہ فتح اور سورہ حجرات, یہ these are the last 3 سورہز. یہ مدنی صورتیں ہیں. اور جو مکی صورتیں ہیں وہ سورہ سبا سے شروع ہوتی ہیں اور 46 سورہ تک جاتی ہیں. 46 سورہ ہے وہ سورہ احقاف ہے. یہ تقسیم 5th چیپٹر کی ہے. اور 6th چیپٹر کو آپ دیکھیے, یہ سورہ کاف سے شروع ہوتا ہے which is the 50th chapter of the Quran. It goes on to the 66th سورہ of the Quran which is سورہ تحریم. اس کے اندر سورہ کاف سے لے کے سورہ واقعہ is the 56th سورہ. تو اس تک کی جو صورتیں ہیں یہ مکی صورتیں ہیں. اور 57th which is سورہ حدید, تو سورہ حدید جو 57 سورہ ہے اس سے لے کے جو 66 سورہ ہے which is سورہ تحریم, یہ مدنی صورتیں ہیں. اینڈ لاسٹلی جو 7th چیپٹر ہے اس میں آپ یہ دیکھیے کہ 67 سے لے کے 112 تک, یعنی 112 سورہ اخلاص ہے, قل هو اللہ احد ہے. تو یہاں تک کی ساری صورتیں ایک بہت بڑی تعداد ہے, تقریباً 46 کے قریب صورتیں بنتی ہیں. they are all مکن سورہز. اور صرف آخری 2 صورتیں جو ہیں سورہ فلق اور سورہ ناس, یہ مدنی صورتیں ہیں, یا یہ مدینے میں نازل ہوئی ہیں. تو اگر آپ اس ترتیب کو تھوڑا سا دیکھنا چاہیں ان اے ڈفرنٹ فارمیٹ, تو یہ آپ کے سامنے ہیں. یہ 7 کلرز میں یہ 7 چیپٹرز ارینج ہیں. اس میں آپ مسلیڈ نہ ہوئیے گا کہ یہ جو لینتھ آف سورہز جو ہیں اصل میں یہ کسی چیپٹر کی لینتھ کو بیان کر رہے ہیں. نہیں, ایسا ضروری نہیں ہے, کیونکہ بعض دفعہ صورتیں تعداد میں کم ہیں لیکن وہ اپنے ایکسپینس میں بہت زیادہ ہیں. جیسے آپ دیکھیے نا کہ فرسٹ جو چیپٹر ہے یا جو سیکنڈ چیپٹر ہے, دیز آر ویری لانگ چیپٹرز, although the surahs are very short, they are very long, and the number of surahs is very little. لیکن اس کے برعکس آخری گروپ میں آپ دیکھیے 48 صورتیں ہیں, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ چیپٹر اتنا بڑا ہو, بیکاز وہ صورتیں چھوٹی چھوٹی ہیں. تو اگر آپ قرآن مجید کو اس لیٹرل ترتیب میں اس کو کہتا ہوں, ان دس لیٹرل ترتیب میں if you try to imagine, these are the 7 chapters. The yellow is the first chapter, the pink is the second chapter, the blue is the third chapter, the maroon is the fourth one, the red is the 6th one, the green is the 7th one, and یہ جو آپ sky blue دیکھ رہے ہیں, this is the 7th chapter. یہ اس طرح سے پورے قرآن میں تقسیم ہے. اور جب آپ اس کو اس طرح سے دیکھیں گے تو یو ول فائنڈ آؤٹ کہ اس کے اندر ایک خاص معنویت ہے. اب آپ مجھ سے یہ سوال پوچھ سکتے ہیں, آف کورس دس از اے ویری ویلڈ کوسچن, کہ یہ ہوا کیسے ہے, یعنی ہاؤ از اٹ کہ اصلاحی صاحب اس جگہ پہ پہنچے. اور بائی دا وے اس کے اندر جو ان کے شاگرد ہیں استاد غامدی, اس میں وہ اختلاف نہیں کرتے. ایگزیکٹلی جیسے یہ صورتیں بیان ہوئی ہیں یہاں پہ, بالکل وہ بھی اسی کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. ان کے ہاں جو اختلاف اپنے استاد سے پایا جاتا ہے وہ بعض پیئرز میں پایا جاتا ہے, وہ ہم
اسی وقت جب ڈسکس کریں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن وہ ظاہر ہے کہ آج کا موضوع نہیں ہے, وہ ہے سورہ کی جو انٹرنل تقسیم, یعنی گروپ کی جو انٹرنل یا چیپٹر کی جو انٹرنل تقسیم ہے وہ اس کا موضوع ہے. دیٹ ول بی ڈسکسڈ مے بی نیکسٹ ویک انشاءاللہ. لیکن ٹوڈے واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس از that as far as these 7 chapters are concerned, they are basically the same as organized by Ustaz Islahi and Ustaz Ghamidi. ہاں اس میں آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ فرائی صاحب کی کیا رائے تھی, تو فرائی صاحب کی تھوڑی سی رائے اس میں فرق تھی. انہوں نے قرآن مجید کو 9 چیپٹرز میں ڈیوائڈ کیا تھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ جو سورہ کی میں نے آپ کو سورہ ہجر کی آیت سنائی, وہ اس کو اس مفہوم میں نہیں لیتے تھے جس میں اسلائی صاحب نے لیا کہ یہ 7 چیپٹرز ہیں اور ہر چیپٹر کے اندر سورہ ڈزن پیئر. تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ڈسکوری یا یہ ایک فینومینل ڈسکوری, it is to the credit of Ustaz Amin Ahsan Islahi. Even his own teacher, who was Ustaz Farahi, when he was dividing the Quran, he actually came up with 9 chapters, اور وہ 9 chapters arbitrary تھے, یعنی جسے کہتے ہیں نا کہ رائے پر بیس تھے, کسی قرآن کی آیت پر بیس نہیں تھے. اسلائی صاحب نے تو یہ کیا نا کہ اس کو آیت پر بیس کر لیا, اور یہ کہا کہ سورہ ہجر کی جو آیت ہے, it tells you distinctly کہ خود اللہ نے ان 7 chapters میں تقسیم کیا ہے. صرف سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے ڈیمارکیٹ نہیں کیا کہ وہ 7 چیپٹرز کیا ہیں, یہ ڈیمارکیشن ہم پہ چھوڑ دی. اب میں آپ کو تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ڈیمارکیشن اسلائی صاحب نے کیسے کی. سو وی ہیڈ دا گڈ فارچون آف اسٹڈنگ ود اسلائی صاحب. I was a student in 1988, 89, 1991, these 4 years. 92 میں بھی ہم کچھ طرح پڑھے, لیکن 92 onwards he became very ill and he passed away in 97. تو ان کے وہ last 3 years بہت ہی miserable تھے. He was confined to the bed, اور بالکل ایک لحاظ سے he was not aware of what was going on. لیکن prior to that, his tafsir Tadabbur Quran had finished in 1980, started it off in 1958 when he left the Jamaat Islami, and he was able to finish it in 1980, if I remember correctly. It was 12th August 1980. اور اس میں پھر انہوں نے یہ elaborate کیا, اور بعد میں جو ان کے اسٹوڈنٹ ہیں, جو ہمارے استاذ بھی ہیں, استاذ جاوید احمد غامدی, انہوں نے پھر یہ بتایا کہ دیکھیے اگر آپ, کیونکہ انہوں نے سورہ زخرف سے, which is the 43rd surah of the Quran, سے لے کے 112 114 سورہ ناس ہے, وہ سبکن اپنے ٹیچر سے پڑھی. تو گویا آپ یہ سمجھیے کہ استاد اصلاحی جب ٹیچ کر رہے تھے تو when we had reached the 43rd surah of the Quran, یہاں پہ غامدی صاحب کی انٹری ہوئی ہے اصلاحی صاحب سے ٹیچ کرنے کی, and this is around about 1973. So the time when Ustaz Ghamidi became a student or pupil of Ustaz Islahi was somewhere in 1973. And the tafsir got finished in 1980, which is 7 years. So 7 years کی ساری جو قرآن کی صورتیں جب تفسیر لکھی جا رہی تھی, اس کا مذاکرہ ہوتا تھا شاگردوں میں اور استاذ کے اندر. تو میں آپ کو بتا ہی رہا تھا کہ ان لوگوں نے جب پوچھا استاد اصلاحی سے, اور خود بھی قیاس کیا کہ what made you demarcate them, یعنی یہ تو قرآن نے بتا دیا کہ 7 چیپٹرز ہیں, لیکن کیسے پتہ لگا کہ کون سے 7 ہیں. تو اس کا جو جواب انہوں نے دیا وہ یہ تھا کہ دیکھیے اگر آپ قرآن کو بار بار پڑھیں گے تو مضمون قرآن مجید کا ایک انتہا پہ پہنچ کے دوبارہ شروع ہو جاتا ہے, پھر ایک انتہا پہنچتا ہے, پھر دوبارہ شروع ہو جاتا ہے. تو دس میکس اٹ ویری ایزی فار می ٹو ریئلائز کہ یہ جو چیپٹرز تھے یہ کس طرح سے ڈیمارکیٹ ہوئے ہیں. میں ابھی آگے آپ کو جا کے تھوڑا سا اور ڈیمونسٹریٹ کروں گا, لیکن ابھی آپ اتنی بات سمجھ لیں کہ انہوں نے جہاں سے اس کو سمجھا یہ 7 چیپٹرز کہاں شروع ہوتے ہیں کہاں ختم ہوتے ہیں. یعنی 5th چیپٹر, یعنی پہلی اگر آپ لے لیجیے نا چیپٹر, it starts off with surah number 1 and ends on surah number 5, ہے نا. So surah number 5 pé it reaches a certain pinnacle and there is a drop and it begins again. And ایک چیز کو بڑی انٹرسٹنگ ذہن میں رکھیے گا کہ every chapter always begins with the Meccan surah, always, and ends on a Medinan surah. تو اب جب آپ مکی سورہ تک پہنچتے ہوئے شروع کرتے ہیں اور مدینی سورہ میں ایک عروج آ جاتا ہے, you reach the zenith, there is a sharp fall and a restart by the Quran on a topic that again began in the Meccan period. تو ابھی I know یہ تھوڑا سا مشکل ہوگا, لیکن ابھی آپ سے سمجھ لیں کہ یہ ٹیکنیک تھی جنہوں نے امپلوائے کی بار بار, جس کے نتیجے میں he was very clearly able to demarcate how these chapters or when these chapters start and when these chapters end. اب میں آپ کو جو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اس چیز کو ایک سائنٹیفک طریقے سے پھر استاذ غامدی نے اپنی تفسیر یا اپنی جو کتاب میزان ہے اس میں بیان کیا, جہاں پہ انہوں نے اصول و مبادی کا چیپٹر لکھا, جس میں ایکچولی یہ بتایا کہ جو پرنسپلز آف انڈرسٹینڈنگ دا قرآن ہے وہ کیا ہیں. اس کے اندر ایک جو چیپٹر انہوں نے قائم کیا یا ایک سب سیکشن وہ قائم کیا, وہ یہ تھا کہ جو قرآن مجید کا جو اوور آل ارینجمنٹ ہے وہ کیا ہے. اب میں آپ کو ان کی اس ریسرچ کو, جو اصلاحی صاحب کی ریسرچ پر بیسڈ ہے, لیکن بیکاز اٹ از لیٹسٹ ان آرڈر,
वो उसके कुछ स्टिट्यूट्स हैं. It stands on certain points. मैं आपको वो बता रहा हूँ. पहला पॉइंट, इसको तवज्जो से सुनिएगा. Each chapter of the Quran begins with one or more Meccan surah and ends with one or more Medinan surahs. Both the Meccan and the Medinan surahs are in harmony and consonance with one another in each chapter and relate to one another in the same manner as roots and stems are related to their branches. समझ गए ना? ये मक्की जो सूरतें हैं, ये आप समझ लें, they stand at the root, and the Medinan surahs, they are like the stem and the branches. So that rudimentary was seed, आप कह सकते हैं, that seed is present in the Meccan surahs and it expands in the form of a big tree जिसका stem है, जिसकी branches है, in Medinan surahs. So जो बात आपको याद रखनी है वो ये है कि हर चैप्टर, वो मैंने जो अभी कही है कि each chapter begins with a Meccan surah, ठीक है ना? It ends on a Medinan surah, and it could begin with one or more than one Meccan surah and end on one or more than one Medinan surah. अभी आपने जो चार्ट देखा था उसमें याद होगा ना आपको कि चैप्टर नंबर 4 और 5 में एक मदनी सूरत थी जिसमें वो एंड हो रहा है. मसलन एक ग्रुप के अंदर जो फोर्थ ग्रुप है उसमें सूरह नूर आप देख रहे थे. इट वाज जो थर्ड ग्रुप है उसके अंदर जो सूरह नूर जो है, दैट वाज द लास्ट सूरा एंड दैट्स द ओनली मदीनन सूरा. इसी तरह सूरह अहज़ाब व्हिच इज द लास्ट सूरा ऑफ द फिफ्थ चैप्टर ऑफ द फोर्थ चैप्टर, उसमें आप देख रहे थे कि इट इज द ओनली सूरा व्हिच इज द मदीनन सूरा. तो ये ध्यान में रखिएगा कि ये जरूरी नहीं है कि सारी की सारी एक से ज्यादा हो या एक से कम हो. बस रूल ऑफ थंब ये है कि आगाज या एक मक्कन सूरा से होगा या एक से ज्यादा, और अंजाम जो है वो मदनी सूरा पे होगा, एक या एक से ज्यादा. तो ये पहला एक साइंटिफिक प्रिंसिपल है टू अंडरस्टैंड दिस अरेंजमेंट ऑफ द कुरान. ये दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू हैव टू स्टडी द फराई अप्रोच. ये दूसरा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो ये है कि विद इन ईच चैप्टर the sequence of the surahs is chronological. यानी चैप्टर के अंदर हिस्टोरिकल तरतीब का लिहाज रखा गया, यानी जो सूरा पहले नाजिल हुई है वो पहले प्लेस्ड है चैप्टर के अंदर. पूरे कुरान में ऐसा नहीं है. यानी जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है, विद इन द चैप्टर द सूरा व्हिच इज प्लेस्ड फर्स्ट वाज रिवील्ड फर्स्ट. थोड़ा सा जाहिर है कि इसको डाइजेस्ट करने में आपको टाइम लगेगा. डोंट बी वरीड, क्योंकि ये इट्स अ कॉन्सेप्ट दैट परहैप्स वुड बी स्लोली अंडरस्टूड बाय यू, क्योंकि एक नई चीज है. अभी आप इसको समझ लें एंड देन यू कैन जस्ट रिफ्लेक्ट बैक. तो देखिए हमने क्या पहला पॉइंट पढ़ा था. तो पहला पॉइंट ये पढ़ा था कि हर चैप्टर का, 7 चैप्टर है ना कुरान के, हर चैप्टर का आगाज एक से ज्यादा मक्की सूरतों से होगा और एक या एक से ज्यादा मदनी पे एंड होगा. ये पहला स्टिट्यूट था. दूसरा क्या है, विद इन द चैप्टर, जैसे फर्स्ट चैप्टर है, सेकंड चैप्टर है, थर्ड चैप्टर है, there the sequence is always historical, which means जो सूरा पहले प्लेस्ड है वो हमेशा पहले नाजिल हुई भी होगी. ठीक है ना? जो सूरा पहले प्लेस्ड है वो पहले नाजिल हुई होगी. ये आप पूछेंगे कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, वो अभी आपको पता चल जाएगी, क्योंकि जाहिर है कुरान को जब समझते हैं तो उसकी जो इंपॉर्टेंस है क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस की, वो अपने लिहाज से एक मकाम रखती है. अब ये देखें, ये तीसरा स्टिट्यूट है. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. तीसरा स्टिट्यूट क्या है? Each chapter discusses some aspect of the overall theme of the Quran by delineating some phase of the warning delivered by Muhammad to his addressees. As such, each chapter discusses some part of the phases of this warning. अब वो याद कीजिएगा जो हमने पिछला लेक्चर किया था, उसमें क्या था कि कुरान का एक टॉपिक है. वो टॉपिक क्या है? A description of the final warning delivered by the last prophet of God. ये था ना टॉपिक ऑफ द कुरान. हर चैप्टर के अंदर ये ही चीज है कि जिसका कोई ना कोई एस्पेक्ट आप यू विल फाइंड इट, एंड ये ओवरऑल जो कुरान का टॉपिक है उससे रिलेट कर जाता है. गोया कि अगर कुरान का कंप्लीट टॉपिक ये है कि द वे दैट वार्निंग वाज डिलीवर्ड, इसका हिस्टोरिकल सीक्वेंस महफूज कर दिया गया, यही था ना. तो अब क्या हर चैप्टर ये नहीं करेगा कि पूरी की पूरी उस सीक्वेंस को प्रिजर्व कर देगा. कोई एक थोड़ा सा हिस्सा ले लेगा, कोई थोड़ा सा वो वाला हिस्सा ले लेगा, कोई थोड़ा सा ये वाला हिस्सा ले लेगा. पूरा कुरान मिल के फिर वो जो डिस्क्रिप्शन ऑफ दैट फाइनल वार्निंग है, दैट विल बिकम इन सम टोटल ऑफ दैट. आई होप यू आर फॉलोइंग मी, आई होप यू आर विद मी. ऑफ कोर्स इफ देयर इज एनी कंफ्यूजन या आपको नहीं समझ रहा, इंशाल्लाह वी विल हैव दैट क्वेश्चन आंसर सीक्वेंस. लेकिन ये थर्ड स्टिट्यूट बहुत इंपॉर्टेंट है कि एवरी चैप्टर डिस्कसेस सम फेज ऑफ दैट टॉपिक ऑफ द कुरान. वो टॉपिक क्या था? The
final warning delivered by the last prophet of God, उसकी description थी ना, description कहाँ से शुरू होती थी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ से पैदा हुए हैं अपनी बेसत में, which is when he was 40 years old, यानी जब नबूवत में आप लिहाज से he was inducted, all the way when he was 63, या आप जो 23 साल का अरसा है, इस 23 साल के अरसे में मुख्तलिफ फेजेस आए हैं जिसमें वो टॉपिक जो है it was actually subsumed into. तो हर चैप्टर प्रॉफिट के किसी न किसी वार्निंग के फेज को बयान करता है. आप याद कीजिए हमने वो डिस्कस किया था कि फेजेस कौन कौन से हैं. इंजार विच इज वार्निंग, फिर वी हैड इंजार आम which is enhanced warning, then we have itmamul hujja which is conclusive communication, then we have migration or acquittal which means that you have left your people and you've gone to a new territory. तो ये phases के मुख्तलिफ हिस्से हैं जो हर चैप्टर के अंदर डिस्कस हुए हुए हैं vis-a-vis the theme of that chapter. यानी कौन सा टॉपिक किस चैप्टर में आएगा नहीं, जो उस चैप्टर की थीम होगी उसके लिहाज से वो चैप्टर के अंदर उतना फेज आ जाएगा. सारे फेजेस नहीं आएंगे, उतना फेज आ जाएगा. ओके, अब लेट्स मूव ऑन टू द फोर्थ वन. ये देखिए, अब ये जो चीज है वो ये है कि ईच चैप्टर हैज इट्स ओन थीम अराउंड विच इट्स सूराज रिवॉल्व. ये जिस मैंने अभी बात की ना, ये हर चैप्टर की एक थीम है और उस थीम के अंदर जो हिस्सा डिस्कस हुआ होगा वो प्रॉफिट की जिंदगी का, उनके जो मिशन का के लिहाज से डिस्कस हुआ होगा. और जितना हिस्सा डिस्कस हुआ होगा वो कौन सा होगा, जो उस चैप्टर की थीम के मुताबिक होगा. एज सिंपल एज दैट. जितना थीम कबूल कर रही है उतना हिस्सा वहां पे डिस्कस हुआ होगा. फिर एक नई थीम शुरू हो जाएगी जिसमें एक नया चैप्टर होगा और उसके लिहाज से जो बकिया फेजेस रह गए हैं या जो पैरेलल चीजें उसके अंदर गुजर रही हैं वो उसमें आ जाएंगी. आई थिंक सो फार सो गुड. Take things one at a time. I know it's slightly थोड़ा सा इसको mellow down आपने करना है by going over it again, क्योंकि it's not it's just something which might be new for all of you. So घबराएं नहीं अगर if you have something of a mix up, because you see these are the very important statutes of that arrangement. अगर आप इसको समझ लेंगे तो जब आप कुरान का टेक्स्ट पढ़ेंगे इंशाल्लाह, तो जब टॉपिक को आप रिलेट करेंगे उस अरेंजमेंट के साथ तो फिर आपको पता लगेगा कि अल्लाह मियां ने कमाल क्या किया और किस तरह से इस टॉपिक को टॉपिकली अरेंज करके हर चैप्टर में he has made his point so clear, so blatant कि you can present this Quran in this form to anyone in humankind. कोई भी इंसान हो, वो क्रिश्चियन हो, वो जू हो, वो एथियस्ट हो, वो एटलीस्ट जो गॉड का पैगाम है, the way he intended to get conveyed, it will stand out. वो बिल्कुल लगेगा जैसे it's writing on the wall. So इस वजह से you might have to recourse or to seek recourse to it more than once. Okay, the fifth point. अब ये देखिए एक और इंटरेस्टिंग चीज है, ये मैं क्रेडिट देता हूँ इस चीज का सोलली उस्ताद गामिदी को, और वो ये है कि उन्होंने डिस्कवर किया कि चैप्टर्स में सीक्वेंस की क्या हिकमत है. ये तो पता लग गया इस्लाही साहब ने ये बता दिया हमें, यानी फराई साहब तो इस तक नहीं पहुंचे कि 7 चैप्टर्स है, उन्होंने कुरान को 9 चैप्टर्स में तकसीम किया और वो बात खत्म होगी. उनके स्टूडेंट इस्लाही साहब ने बताया कि नहीं, खुद कुरान ने बताया कि 7 चैप्टर्स हैं और उन्होंने डिमार्केट कर दिए 7 चैप्टर्स, और ये सारी बातें भी बता दी कि एक से हमेशा मक्की सूरतों में शुरू होगा और मदनी पे खत्म होगा. इसमें जो सीक्वेंस है वो हिस्टोरिकल होगा. इसके अंदर जो सूरज हैं दे विल अकर इन पेयर्स, और इसी तरीके से जो अभी हमने डिटेल बयान की है. लेकिन ये हिकमत क्या है कि जो करंट सीक्वेंस है चैप्टर्स का, ये क्यों है कि चैप्टर 1 जो है वो चैप्टर 2 के बाद आता है, यानी करंट सीक्वेंस में क्या हिकमत है चैप्टर्स की, इसको उस्ताद गामिदी ने डिस्कवर किया. और ये चार्ट जो मैंने आपके सामने बनाया है ये उनकी बात को समझाने के लिए बनाया. आप इसको समझिए थोड़ा सा, और आप ये देखिएगा कि अगर आप इसको समझ जाएंगे तो आपको अंदाजा होगा कि ये जो कुरान की तरतीब है ये मतलब इट्स लिटरली मिरेकुलस, इट आउटस्टैंडिंग है. इट वाज जस्ट नीडेड टू बी डिस्कवर्ड एंड पुट फोर्थ, कि आपको एक मुरत्तब किताब के तौर पे आप लोगों को समझा सकें कि देखो खुदावंद ताला ने ये इस तरह से हमें ये पैगाम दिया है. तो गामिदी साहब ये कहते हैं, उस्ताद गामिदी ये कहते हैं कि आम तौर से जाहिर है जब आप अदबी कोई चीज़ पढ़ रहे होते हैं तो उसमें जो पिनिकल होता है, उसके अंदर जो क्लाइमैक्स होता है, इट गोज टू द एंड होता है ना. यानी मैं अगर कोई किताब लिखूंगा, आप भी किताब लिखेंगे, कोई भी अदबी किताब लिखी जाएगी, या आप ड्रामा जब देखते हैं तो कभी ड्रामे में ऐसा तो नहीं होता कि क्लाइमैक्स शुरू में आ जाए, कभी भी ऐसा नहीं होता. क्लाइमैक्स इज जनरली टुवर्ड्स द एंड, और कभी कभी वो क्लाइमैक्स नहीं होता, उसको हम कहते हैं एंटी क्लाइमैक्स. ये बात हम इतनी ऊपर पहुंचा रहे थे कि हमारा ख्याल था कि अब बात आ जाएगी, लेकिन वो उलट हो गई.
and it just went downhill. تو انسانی کلام میں ہمیشہ کلائمیکس یا اینٹی کلائمیکس اٹ کمز ٹورڈز دی اینڈ آف اے بک اور اے ڈراما اور اے مووی، کوئی بھی چیز لے لیں، اس کو مانیں گے نا آپ کہ ہم کبھی بھی یہ نہیں کریں گے کہ درمیان میں کلائمیکس لے آئیں. یہ دیکھیے قرآن اس سے بالکل ایک مختلف کتاب ہے. حامدی صاحب یہ کہتے ہیں چیپٹر 2 جو ہے، ریمبر چیپٹر 2 سورہ انعام سے شروع ہوتا ہے اور سورہ توبہ پہ ختم ہو جاتا ہے. سورہ انعام اور سورہ اعراف 6 اور 7 یہ 2 مکی صورتیں ہیں، اور 8 اور 9 انفال اور توبہ یہ مدنی صورتیں ہیں. تو یہ اس لیے میں نے دیکھی یہ پیک کے طور پہ اس کو آپ کو سامنے رکھا ہے. چیپٹر نمبر 2 از دا پینیکل آف دا قرآن. عجیب بات نہیں ہے کہ ہم تو چیپٹر نمبر 7 کو پینیکل قرار دیں گے اگر میں کتاب لکھوں گا، لیکن خداوند تعالیٰ کی ہاں یہ بالکل مختلف ہے. اس کو میں کہتا ہوں اسکیوڈ ارینجمنٹ. اسکیوڈ کا کیا مطلب ہے؟ اٹ از بینٹ ٹوورڈز ون سائڈ. لیکن اب دیکھیے کہ انہوں نے ڈسکور کیسے کیا، جس کو اٹس ہارڈ ٹو ڈینائی اٹ بیکاز وہ اتنا زیادہ ویل گراؤنڈیڈ ہے. وہ یہ ہے کہ دیکھیے قرآن کے 2 مخاطبین ہیں میجر. یہ ہے نا ہم نے ڈسکس کیا تھا اس کو جب یونڈرا آف دا قرآن پڑھ رہے تھے کہ جب اپوننٹس کے اندر جو 2 مین مخاطبین ہیں وہ کون ہیں؟ ایک آئیڈالٹرز ہیں جن کو ہم مشرکین عرب کہتے ہیں، ٹھیک ہے، دوسرے پیپل آف دا بک ہیں جن کو ہم جوز اینڈ کرسچنز کہتے ہیں. سو پہلے چیپٹر کے اندر پہلا چیپٹر کون سا ہے؟ سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ مائدہ تک جو 5 صورتیں ہیں، اس میں اہل کتاب یا کرسچنز اینڈ جوز کو یہ بتایا گیا ہے کہ آپ نے کیا غلطیاں کی ہیں اور آپ پر اتمام حجت کیا گیا. اتمام حجت اب آپ کے لیے کوئی مشکل اصطلاح نہیں ہونی چاہیے. ان کے ساتھ سچائی کو کنکلوسیو طریقے سے کنوے کر دیا گیا ہے. دے ہیو بین ٹولڈ اینڈ دے کین ناٹ سمپلی ڈینائی اٹ کہ جو ان کو بتایا جا رہا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. سو چیپٹر 1 سے لے کے چیپٹر 2 تک یہ ایسے ہی جا رہا ہے اسکیوڈ کے ایک سائڈ سے کہ اہل کتاب مخاطب ہے. اہل کتاب کا کیا مطلب ہے؟ پیپل آف دا بک، جوز اینڈ کرسچنز. اور ان کو یہ چارٹ شیٹ کر کے آخر میں بتایا جا رہا ہے کہ واٹ یو ہیو ڈن فالسلی، اور آپ جو کچھ کر رہے ہیں اس کے نتیجے میں ناؤ یو ڈیزرو دس ورلڈلی پنشمنٹ. وہ یاد کیجیے ٹاپک آف دا قرآن جو ہم نے لاسٹ ٹائم پڑھا تھا، اس کا پینیکل کیا تھا کہ دنیا میں ایک پیغمبر جو ہے اپنی قوم کا فیصلہ کر کے جاتا ہے نا. یہ فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ قُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، وہ سورہ یونس کی آیت ہم نے پڑھی تھی نا، کہ وہ جب ایک رسول آتا ہے اپنی قوم کے ہاں تو اس میں دنیا میں فیصلہ کر دیتا ہے. تو چیپٹر 2 کیا کر رہا ہے؟ چیپٹر 2 یہ بتا رہا ہے ادھر سے اگر آپ چلیں فرام چیپٹر 1 کہ یہ جو اہل کتاب ہے ان کا کیا انجام ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور کیا انجام ہوا. چنانچہ آپ یہ دیکھیے سورہ توبہ جو کہ چیپٹر 2 کی لاسٹ سورہ ہے، اس میں یہ بات بیان ہوئی ہے کہ اگر یہ اہل کتاب ایمان نہیں لے کے آتے اور جانتے بوجھتے انکار پہ کھڑے رہتے ہیں، ان کا دنیاوی انجام کیا ہے؟ they'll remain either they'll face the sword. اگر وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے اس چیز کو تو ان کے پاس جو چوائس ہے وہ یہ ہے کہ they can remain on their own religion but they'll remain as subservient by giving jizya. اس کا مطلب ہے کہ ان کا فیٹ یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ چونکہ وہ مونوتھیسٹ تھے بیسکلی، ان کو یہ لیوریج دی گئی if you want to live on your own religion you can live on your own religion، لیکن آپ کا فیٹ یہ ہوگا کہ آپ نے subservient بن کے رہنا ہے. چیپٹر 1 سے لے کے چیپٹر 2 کیا کرتا ہے؟ ایک طرف اہل کتاب کا فیٹ بیان کر رہا ہے. اب یہ آپ ذرا ریورس آرڈر میں آئیے چیپٹر 7 6 5 4 3 2 کی طرف. اگر آپ اپنا ایرو اس طرف کو فالو کریں گے ڈائریکشن میں اور قرآن کو آپ اس ترتیب سے دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ یہ ہوگا کہ جو مشرکین عرب ہیں، جو آئیڈالٹرز ہیں، جو قرآن کے میجر مخاطب ہیں، جس پہ زیادہ قرآن کا حصہ مشتمل ہے، ان کو مخاطب کیا جا رہا ہے آل دا وے فرام چیپٹر 7 6 5 4 3 اور چیپٹر 2 میں ان کا بھی انجام بیان ہو گیا. اور ان کا انجام کیا ہے کہ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ، کہ آپ نے ان مشرکین کو اگر یہ باز نہیں آتے تو آخر پہ ان کی سزا شرک کی بنیاد پہ قتل ہے. اللہ تعالیٰ ان کو معاف نہیں کرے گا، جہنم میں ڈالے گا، تو دنیا میں بھی ان کی یہی سزا اللہ تعالیٰ نے تجویز کی ہے. اگر آپ ادھر سے چلیں گے تو یہ چیپٹر 2 کی آخری سورہ توبہ ان کا فیٹ پہ بیان کر رہی ہے. اس کا خوبصورت مطلب یا اس کو آپ یوں سمجھ لیجیے کہ اس کا ایک مینیفیسٹیشن یہ ہوئی کہ چیپٹر 2 کی جو لاسٹ سورہ ہے، جو سورہ توبہ ہے، this stands at the zenith of the Quran. It decides the fate or it depicts the fate of those nations جن کے بارے میں قرآن نے یہ کہا تھا کہ ایک رسول جب آئے گا اپنی اس قوم کے اندر تو اب اسی دنیا میں ان کا فیصلہ کر دے گا. یہ اس کا زینت ہوگا، یہ اس کا ہائی پوائنٹ ہوگا. یہ ہائی پوائنٹ چیپٹر 2 میں ڈسکسڈ ہے ان سورہ نمبر 9. اگر آپ لیفٹ سائڈ سے چلیں گے یو ول فائنڈ کہ سارے کے سارے آئیڈالٹرز مخاطب ہیں، ان پر اتمام حجت کیا جا رہا ہے. اتمام حجت کا کیا مطلب ہے؟ کنکلوسیولی ٹروتھ کو کنوے کیا جا رہا ہے تا وقت کہ دے آر لیفٹ ود نو ایکسکیوز ٹو ڈینائی اٹ. ٹھیک ہے نا؟ اور یہی معاملہ چیپٹر 1 آنورڈ سے اہل کتاب کی بات ہو رہا ہے. تو اگر آپ ادھر سے اہل کتاب لے لیجئے اور ادھر سے پیپل آف دا بک لے لیجئے، آئیڈالٹرز لے لیجئے،
So you'll find that they end up on the last surah of chapter 2, which is Surah Tawbah, in which that worldly fate described in the Quran as the ultimate objective, कि जिसके नतीजे में एक प्रॉफिट अपनी जिंदगी में, एक रसूल अपनी जिंदगी में उनका फैसला करके चलाता है, वो डिपेक्ट होता है. तो ये ख़वातीन हज़रात कुरान मजीद की वो मानवी तरतीब है, और ये तरतीब it very heavily relies on the topic of the Quran. अगर आपको वो कुरान का टॉपिक जो हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था वो आपके सामने नहीं है, तो ये तरतीब समझने में आपको थोड़ी सी मुश्किल होगी. लेकिन अगर आपने वो लेक्चर्स अटेंड किए हुए, तो यू विल फाइंड आउट कि वो टॉपिक क्या था. द टॉपिक वाज द वर्ल्डली डिस्क्रिप्शन ऑफ द लास्ट वार्निंग व्हिच वाज डेवलप्ड बाय द फाइनल प्रॉफिट ऑफ गॉड. यही था ना. उस वार्निंग का पिनिकल क्या था कि दुनिया में फैसला करना है उन कौमों का कि जो प्रॉफिट की मुखातिब हैं. वो कौमें कौन सी? वो दो थी, एक अहले किताब, एक मुशरिकीन. मुशरिकीन को जब ज़ेर बहस लाया गया तो इन चैप्टर्स में ज़ेर बहस लाया गया जो 7 से लेके 2 तक जाते हैं, और अहले किताब को ज़ेर बहस लाया गया तो इधर से लाया गया. तो इस तरह से ये यू कैन सी अ ग्रेटर पार्ट ऑफ द कुरान relying on or consisting of surahs which conclusively communicate the truth to the idolaters, and also a very good part of the Quran, a major part of the Quran, doing the same to the people of the book. और इस तरह से इस तरतीब के अंदर कुरान मजीद ने अपने टॉपिक को महफूज कर लिया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरगुज़श्त को, जिसको हम सागा ऑफ द प्रॉफिट कह सकते हैं, उनकी जो स्टोरी है ऑफ हिज वार्निंग मिशन, उसको महफूज कर लिया. एंड इट ब्रॉट इट टू अ क्लाइमैक्स इन चैप्टर 2, जिसके अंदर ये बता दिया कि देखिए इनका अंजाम ये हुआ है और उनका अंजाम ये होगा. तो इस तरीके से ये कुरान मजीद हमारे पास इस अरेंजमेंट में हमारे पास मौजूद है. ये मैं चाह रहा था कि फ्राई अप्रोच आपके सामने आ जाए. मेरी बात अब तकरीबन ख़त्म हो गई है. मैं आपके लिए सवालात अभी हम इसको शुरू कर देते हैं. लेकिन एक चीज़ मैं आपको सिर्फ ये बता दूं कि इसमें इसका एक हिस्सा अभी बाकी है जो शायद हम नेक्स्ट टाइम डिस्कस करें, और वो ये है कि चैप्टर्स की जो अंदरूनी तंजीम है वो क्या है. यानी वो जो हमने उस आयत में पढ़ी थी ना कि विद इन द चैप्टर एवरी सूरा occurs in pair, all surahs they occur in pair. तो वो फिनोमेना है विद इन चैप्टर, हाउ दीज सूरास आर अरेंज्ड, वी विल इंशाल्लाह टेक इट अप in a separate discussion, in a separate talk. लेकिन आज के लिए मैं चाहता हूँ कि ये आप इस चीज़ को थोड़ा सा समझने की कोशिश करें. ये तरतीब कुरान मजीद की इट्स अ फैसिनेटिंग अरेंजमेंट. ये खुदा की दी हुई अरेंजमेंट है, एंड इट जस्ट नीडेड टू बी डिस्कवर्ड एंड प्रेजेंटेड. और अगर मेरे बस में हो तो मैं शायद हम कुरान को इन 7 चैप्टर्स में इस तरह से शाया करूँ कि ईच चैप्टर वुड स्टैंड आउट मे बी बाय यूजिंग अ डिफरेंट कलर ऑफ प्रिंटिंग सेपरेटली, ताकि ये पता चले कि भाई ये जो पहला चैप्टर है ये प्रॉफिट के उस फेज को बयान कर रहा है जो वहां से लेके वहां तक था. ये जो दूसरा चैप्टर है ये वो वाले फेज को बयान कर रहा है, और सो ऑन एंड सो फोर्थ, ताकि सारे चैप्टर्स. और जब हम कुरान को का तारुफ करवाएं तो शुरू में ये डिस्क्रिप्शन दे दें कि देखिए ये कुरान के 7 चैप्टर्स हैं. जैसे हम अपनी किताब के चैप्टर्स लिखते हैं ना कंटेंट्स पेज में, तो कुरान का भी हम एक कंटेंट पेज बनाएं और उसकी चैप्टराइजेशन करें, और हर चैप्टर के बारे में ये तफसील बताएं, और उनको ये बताएं कि देखिए अगर आपने इसको अंडरस्टैंड करना है तो इस तरह से. इसका क्लाइमैक्स चैप्टर नंबर 2 पे हो जाता है. 3, 4, 5, 6 में इट्स लाइक अ डाउनवर्ड ट्रेंड, और इसके नतीजे में जिस चीज़ को हम महफूज कर रहे हैं, जो कुरान मजीद हमें बता रहा है, वो बेसिकली वो टॉपिक है कुरान का जो हमने पिछली दफा डिस्कस किया कि वो इन चैप्टर्स में अरेंज कैसे है. तो आप ये कह सकते हैं द टॉपिक ऑफ द कुरान एंड द अरेंजमेंट ऑफ द कुरान दे गो हैंड इन हैंड. ये इकट्ठे हैं आपस में. टॉपिक को समझ लेंगे तो अरेंजमेंट की आपको मानवियत समझ में आ जाएगी. एंड अगर हम कुरान को इस तरह से किसी वक्त प्रिंट कर सकते हैं जिसमें चैप्टर्स अलग अलग स्टैंड आउट करें, और उनका हर एक की जो थीम है वो अलग से बता दें, हर एक के जो लोग जिसमें जो कैरेक्टर्स हैं उनको अलग से बता दें, तो आप ये यकीन कीजिए कि द कुरान विल स्पीक एज इफ यू विल फाइंड एनी बुक स्पीकिंग टू यू. यानी ये वो चीज़ थी जो अरबों के लिए तो बिल्कुल वाज़ेह थी. दे न्यू दिस वाज हैपनिंग, उनके सामने सारा हुआ था. ये हम जैसे लोग जो सेंचुरीज बाद आए हैं, वो आर यूज्ड टू अ डिफरेंट फॉर्मेट ऑफ बुक, वो हमारे लिए वो बुक जो है इट बिकम्स सॉर्ट ऑफ अ डिफरेंट टाइप ऑफ बुक. अगर आपको ये चैप्टराइजेशन और ये डिटेल ना पता हो, एंड यू डू टेंड टू गेट बोर्ड. आई डोंट हैव एनी क्वाल्म्स इन सेइंग, अ लॉट ऑफ माय स्टूडेंट्स से बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ये बोरिंग सी हो जाती है, इसमें हिस्ट्री बयान हो रही है, कभी मुशरिकीन बयान हो रहे हैं. लेकिन अगर आपको पता चल जाए कि भाई कुरान का मौजू ही यही है और ये इस तरह से अपने मौजू को क्लाइमैक्स तक पहुंचाता है, तो आपको पहले से पता चल जाएगा व्हाट टू एक्सपेक्ट. एंड दिस इज समथिंग व्हिच कैन रियली मेक अ बिग इम्पैक्ट. एंड पर्सनली अगर आप मुझसे पूछें तो आई थिंक दिस इज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट इम्पैक्ट्स दैट कैन एक्चुअली हैव ऑन पीपल हु आर नॉन मुस्लिम्स. इसलिए कि
ایک جمبلڈ اپ کتاب جو جس کے بارے میں ہمارے نان مسلم کا یہ خیال ہے, زیادہ تر نان مسلم اسکالرس کا, اٹس این انکوہرنٹ بک. اٹس اے بک جس کے اندر بس ٹپ طریقے سے صورتوں کو ارینج کر دیا گیا ہے. اگر اس معنویت کو ان کے سامنے لایا جائے, ایون ہمارے اپنے مسلمانوں کے سامنے بھی لایا جائے جو اس معاملے میں کنفیوز ہیں, تو اٹ کین ریئلی میک دیم ریئلائز کہ کس طرح مراکسلی خداوند تعالیٰ نے اس کتاب کو ہمارے لیے ایک بولتی کتاب بنا دی. تو اپنی میں بات یہاں پہ ختم کرتا ہوں, اینڈ آئی ول ناؤ آسک دی کو ہوسٹس who are 2 or 3 people today, I think. Please آپ proceed with the questions now. بہت شکریہ سر. سب سے پہلے سیکوینس میں فہد اقبال ہیں, پلیز آپ اپنا سوال پوچھیے. جی تھینک یو میم. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, آواز آ رہی ہے؟ ہیلو. جی آ رہی ہے آواز. اچھا ڈاکٹر صاحب, میرا کوشچن ہے کہ قرآن مجید سے ہمارے پاس کیا ایویڈنس ہے اس چیز کا کہ قرآن مجید کو ایک بک فارم میں ترتیب دیا گیا تھا؟ کیونکہ جو اسکالرز ہیں قرآن مجید کے جو کہ ہسٹوریکل اپروچ سے دیکھتے ہیں ان چیزوں کو, وہ ان کا تو یہ کہنا ہے کہ قرآن مجید کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں کبھی بھی ایک بک فارم کے اندر کمپائل نہیں کیا گیا, اور قرآن جو تھا واز اے اورل میسج, اورل فارم میں مختلف جگہ پر مختلف کانٹیکسٹ میں ایک مختلف میسج دیا جا رہا ہے. تو دیر ور ملٹیپل اورل قرآنس ایٹ دا ٹائم پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم واز دیئر, ایٹ دا ٹائم آف ہز ڈیتھ دیر واز نو بک کمپائلڈ. تو یہ ہمارا ایک پورا موضوع ہے. ابھی اگلی دفعہ سے اگلی دفعہ اس سے اگلی دفعہ ہمارا ایک موضوع ہے, اس کا نام ہے کلیکشن آف دا قرآن. تو اس میں یہ جو آپ نے سوال اٹھایا وہ تفصیل سے زیر بحث آئے گا. اس کے اندر جو فراہی اپروچ ہے یا فراہی انسائٹ ہے وہ آپ جانیں گے, تو وہ اس وقت تک اٹھا رکھیے کیونکہ وہ ایک باقاعدہ ٹاپک کے طور پہ انڈیپینڈنٹلی زیر بحث آئے گا. چلیں ٹھیک ہے, تھینک یو. بہت شکریہ. احمد شعیب, آپ نیکسٹ ہیں, پلیز اپنا سوال پوچھیے. السلام علیکم سر, میں نے پوچھنا تھا کہ قرآن کے ہمیں پتہ ہے, ڈو وی نو دا نزول آرڈر اینڈ ڈو وی نو اف ایوری چیپٹر از مکی اور مدنی, بیکاز آئی ہیو سین سم ڈفرنسز آف اوپینین ان دس ریگارڈ. نہیں, اس کے اندر جو فراہی اپروچ ہے اس میں تو کوئی اس لیے مسئلہ نہیں پیدا ہوتا کہ ایچ سورہ فرام ود ان اٹ سیلف اسپیکس آؤٹ کہ وہ مکی اور مدنی ہے. پرابلم اصل میں ٹریڈیشنل اپروچ میں اس لیے ہوتا ہے کہ وہ سورہ کے مکی اور مدنی ہونے کا جو ڈیسیجن ہے وہ حدیثوں پہ چھوڑ دیتے ہیں. مثلا آپ کو میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ سورہ فاتحہ کے بارے میں حدیثیں یہ ہیں کہ یہ مکے میں نازل ہوئی, ایک اور روایت یہ ہے کہ مدینے میں نازل ہوئی, دونوں موجود ہیں. تو ہمارے اسکالرز نے پھر اس کے لیے ایک حل یہ تلاش کیا, انہوں نے کہا یہ سورہ اصل میں 2 دفعہ نازل ہوئی ہے, ایک دفعہ مکے میں نازل ہوئی ہے, ایک دفعہ مدینے میں نازل ہوئی ہے. تو اصل میں وہ کیا کرتے ہیں کہ خارج کی حدیثوں سے طے کرتے ہیں کہ مکی ہے سورہ یا مدنی ہے, تو وہ ظاہر ڈسکرپنسی اس میں ہو جاتی ہے. فرائی اپروچ میں مکی اور مدنی کا جو تعین ہے, ڈٹرمنیشن ہے, اٹ از ناٹ لیفٹ فار احادیث ٹو ڈٹرمن. قرآن کا اپنا ٹیکسٹ بتا رہا ہے, وہ ورڈز بتا رہے ہیں کہ یہ مکے میں بولے جا گئے ہیں مدینے میں, اس لیے کہ دیکھیں مدینے میں ریاست قائم ہو چکی ہوئی تھی. ریاست جب قائم ہو جاتی ہے تو اجتماعی ڈائریکٹیو دیے جاتے ہیں, اور اجتماعی ڈائریکٹیو جو دیے جاتے ہیں اس کے اندر ظاہر ہے جہاد کے بارے میں یا پنشمنٹس کے بارے میں یا سوسائٹی کے بارے میں یہ دیے جاتے ہیں. تو ایک یہ بڑا بینچ مارک ہوتا ہے ڈسٹنکشن کریٹ کرنے کا کہ یہ مکی سورہ نہیں ہو سکتی, کیونکہ مکی سورہ کے اندر کبھی اسٹیٹ قائم نہیں ہوا تھا. اور بھی بہت سارے بینچ مارکس ہیں, وہ ہم کسی وقت ڈسکس کر سکتے ہیں, لیکن اس از بیسکلی فرام ود ان دا ٹیکسٹ آف دا سورہ کہ مکی اور مدنی صورتوں کا فیصلہ ہوتا ہے, ناٹ فرام اینی ایکسٹرنل ایجنسی, جو اصل میں ٹریڈیشنل طریقہ ہے اور جس کی وجہ سے اختلاف پیدا ہوا ہے. اور جو صورتوں کا کرونالوجیکل آرڈر ہے وہ بھی ہم صورتوں سے ہی کرتے ہیں فرام انسائیڈ. دیکھیں ہر چیپٹر میں کرونالوجیکل آرڈر, اٹس ناٹ کہ سارا قرآن مجید کرونالوجیکل آرڈر میں ہمیں پتہ ہے, نہیں. ود ان چیپٹر اگر آپ یہ دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ مضمون پروگریس کر رہا ہے, یعنی جو ہسٹوریکلی پہلے ہوا تھا وہ ذکر بھی اس کا پہلے ہو رہا ہے. بدر احد سے پہلے ہوئی تھی, احد جو ہے وہ جنگ خندق سے پہلے ہوئی تھی, فتح مکہ سب سے بعد میں ہوا ہے ان چیزوں میں. You will find out کہ within a chapter that order is being followed. So it's not, you don't need to go outside. Chapter آپ خود ہی اندر سے بتا دے گا کہ جو ہسٹوریکلی چیز ہوئی ہے وہ درج بھی اسی ہسٹوریکل سیکوینس سے ہے. Okay, thank you. تھینک یو سو مچ. جنید, آپ اپنا سوال پوچھیے. جی تھینک یو. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, میرا سوال جو ہے وہ مے بی سملر ٹو فہد صاحب کو جو شروع میں ہے, تو اگر آپ نے بعد میں کور کرنا ہو تو ٹھیک ہے. وہ کانٹینٹ اور ہسٹوریکل جو نریشنز ہیں
اس سے متعلق ہے کہ کس انہوں نے کتنی کنفیوژن پھیلا دی ہوئی ہے اس میں قرآن کی جی جی کانٹینٹ میں بھی کہ جو سورہ میں ہے یا نہیں آیت ہے یا نہیں ہے، اس بارے میں جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. مجھ سے بہت کنفیوژن پھیلی ہوئی ہے، اور اتفاق سے کیونکہ مجھے اس سبجیکٹ کو پڑھانا پڑا آج سے 20-22 سال پہلے، تو مجھے بھی فار دا فرسٹ ٹائم آئی واز فیسڈ ود اے لاٹ آف کنفیوژن، اینڈ سو آئی میڈ اٹ مائی لائف مشن کہ میں قرآن کی جو ہسٹری آف کمپائلیشن اینڈ ٹرانسمیشن اینڈ ورک آن دیٹ، سو آئی ہیو ڈن مائی لاٹ آف مائی ریسرچ ورک آن دیٹ ٹاپک. تو وہ سارا ظاہر ہے ڈیٹیل میں ہم یہاں ڈسکس نہیں کریں گے، لیکن کلیکشن آف دا قرآن اور ٹرانسمیشن آف دا قرآن، دیز آر دا 2 فائنل چیپٹرز آف دس سیریز. اس میں یہ ساری کی ساری چیزیں ان کے جو مین پوائنٹس ہیں انشاءاللہ they'll come before you. وہ کیونکہ ابھی ریسنٹلی یاسر قاضی صاحب ایک ہیں یو ایس میں اسکالر، انہوں نے بھی کچھ وہ انٹرویو دیا تھا، اس سے ایک بہت بڑی کنٹروورسی سوشل میڈیا پہ بھی پھیلی ہوئی ہے، اٹس کازنگ ایون مور کنفیوژن. اس کو بھی اگر آپ ان فیوچر کبھی ٹچ اپون کر لیں تو دیٹ بی گریٹ. جی بالکل، میں یاسر صاحب سے ملا تھا ابھی پچھلے جب یہ کنٹروورسی شروع نہیں ہوئی تھی، میں نے ان کے انسٹیٹیوٹ میں جا کے اپنے ویو پر لیکچر دیا تھا ٹو ہم. ہی واز دیئر اینڈ ہز فائنل اسٹوڈنٹس ور دیئر، سو آئی نو ویئر ہی از کمنگ فرام اور جو ان کے ایشوز ہیں. لیکن اصل میں دیکھیے ایشوز کو ڈیمارکیٹ کرنا یا ان کو جاننا تو بہت آسان ہے، سولوشن جو ہے دیٹ از ویئر پیپل ڈفر. اور یاسر قاضی صاحب بھی اصل میں سولوشن کے حوالے سے اس ڈبیٹ میں پڑ گئے ہیں. ادروائز انشاءاللہ جب آپ کے سامنے آئے گا، بیسکلی یہ سولوشن وہ ہے جو استاذ فراہی صاحب نے پیش کیا. تو آئی ڈو ہوپ انشاءاللہ دیٹ ول بی ویری سیٹسفیکٹری فار یور انٹلیکٹ. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. نادیہ آزاد، آپ اپنا سوال پوچھیے. السلام علیکم سر. آئی وانٹیڈ ٹو آسک، آپ نے کہا کہ مطلب ہر چیپٹر میں ایک ترتیب سے صورتیں اور ہر چیپٹر کا کوئی ڈومیننٹ تھیم ہے، تو جو ڈفرینٹ سٹیجز ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اور پھر اس میں اتمام حجت کے، تو کیا ہر چیپٹر میں وہ سب سٹیجز کچھ نہ کچھ آتے ہیں یا نہیں، یا ہر چیپٹر میں ایک مین تھیم ہے، یعنی انذار ایک چیپٹر میں ہے؟ وہ پارشل آتے ہیں، یعنی ہو سکتا ہے کہ ایک چیپٹر میں مکی فیز کا کچھ حصہ ہو اور مدنی تھوڑا سا انکلوڈ ہو جائے، اور جو آخری اس کا حصہ ہے وہ نہ ہو. سو وہ جو جتنا ہوتا ہے وہ اس کی تھیم کے لحاظ سے ہوتا ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی چیپٹر سارے کے سارے فیزز کو کور کر لے. ہر چیپٹر پارشلی کور کرتا ہے، لیکن سم ٹوٹل آف دا قرآن اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں سارے فیزز آپ کو ریفلیکٹڈ نظر آئیں گے. لیکن ایچ انڈیویجول چیپٹرز ہیز that partial sort of a contribution to that overall phase, overall arrangement and detail regarding the phases of the Prophet's mission. So اگر مطلب یہ ہے کہ وہ شروع ہمیشہ انذار سے ہی ہوگا اور پھر اس میں انذار عام سیکنڈلی آئے گا؟ نہیں، وہ شروع آپ یہ سمجھیے کہ جو رول آف تھم ہے وہ یہ ہے کہ وہ شروع ہمیشہ مکی صورتوں سے ہوگا. ٹھیک ہے. تو مکی صورتیں چونکہ اس کے اندر انذار بھی ہے، انذار عام بھی ہے، اتمام حجت، تینوں چیزیں ہیں، وہ کسی ایک سے شروع ہو جائے گا. ہو سکتا ہے وہ تینوں کو کور کر لے، ہو سکتا ہے وہ ان میں سے 2 کو کور کرے، لیکن جو باٹم لائن ہے وہ یہ ہے کہ وہ ہمیشہ اس میں مکی صورتیں زیر بحث ہوں گی سب سے پہلے. ٹھیک. تو لیکن مکی صورتوں کا اوبویسلی جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ انذار عام اور اتمام حجت ہی مین تھیم رہا ہے، تو وہی زیادہ اس میں آئے گا. وہ اس میں آئے گا جہاں پہ ان کی مکی صورتیں. اس لیے آپ دیکھیے نا کہ زیادہ تر جو کنٹینٹ ہے قرآن کا، مگر آپ کو بتاؤں کوانٹیٹیولی تو 2/3 آف دا قرآن approximately was revealed in Mecca, 2/3, which is about 67%. So اس لحاظ سے a very major part of the Quran relates to the mushrikun who were of course stationed in Mecca. جب آپ آگے چل کے ہمیں یہ سمجھائیں گے اور ہر چیپٹر کو شاید تھوڑا ایکسپلین کریں گے، تو آپ ہمیں ایکسپلین کریں گے کہ جی یہ اس ایریا کو زیادہ کور کر رہا ہے اور اس کو کم کور کر رہا ہے. اس وقت میرے اس سیریز کا تو وہ موضوع نہیں ہے، لیکن اگر آپ یہ جاننا چاہیں تو استاذ غامدی نے اپنی جو ان کی تفسیر ہے اس میں انہوں نے ہر چیپٹر کی تھیم کو الگ بیان کیا ہے اور یہ بتایا کہ دیکھیے وہ تھیم کیسے کور ہوتی ہے. یعنی میں اس سیریز میں تو اس کو کور نہیں کر رہا بیکاز وہ کام انہوں نے بہت اچھے طریقے سے کر دیا ہے. جسٹ نیڈس ٹو بی ریڈ اینڈ یو ول ناٹ فائنڈ اینی ڈیفیکلٹی. اگر آپ وہ پڑھنے کے بعد میں بلکہ آخر میں یہ کہنے بھی لگا تھا کہ آپ میں سے جو لوگ چاہتے ہیں کہ ہر فیز کو، ہر چیپٹر کو ڈیٹیل میں پڑھیں، تو البیان جو ان کی تفسیر ہے اس کو ضرور دیکھ لیں.
اور جہاں ان کو سمجھ میں نہ آئے وہ کلاس میں اس کو موضوع کے طور پہ ڈسکس کر سکتے ہیں, لیکن وہ اتنا سیلف ایکسپلینیٹری ہے کہ آئی ڈونٹ نیڈ ٹو میک اٹ اے پوائنٹ آف ڈسکشن ہیئر. It is very fluently in a very cogent manner آپ کو وہاں مل جائے گا. So آپ اس کو وہاں سے دیکھ سکتے ہیں, and any difficulty that you have inshallah can be discussed here. Okay, I have read it, but I think وہی بات ہے, بار بار پڑھیں گے اور بار بار سمجھیں گے تبھی زیادہ کلیئر ہوگا. Thank you. وہ اب آپ ایک اور طریقے سے پڑھیں. اب آپ ہر چیپٹر کو الگ پڑھیں. آپ قرآن کو جب ایک سیکوینس سے پڑھنا شروع کرتے ہیں تو ایسے نہ کیجیے. آپ پہلے چیپٹر 1 اور چیپٹر 2 کو پڑھیں, پھر رک جائیں, پھر چیپٹر 7 سے لے کے 7, 6, 5, 4, 3, 2 تک جائیں. آپ جب ایسے پڑھیں گے نا تو اور آپ کو جو قرآن کا جو پینیکل ہے وہ چیپٹر نمبر 2 ہے اس تک پہنچیں گے تو پھر آپ کو اصل میں صحیح ریولیشن ہوگی. اصل میں ہم پڑھ رہے ہیں قرآن کو ترتیب سے من البدایہ الی النہایہ, اس کا مطلب ہے فاتحہ سے الناس تک. نہیں, اس طرح سے نہ پڑھیں قرآن کو. آپ اس کے ارینجمنٹ کے لحاظ سے پڑھیں. اس کے ارینجمنٹ میں جو چیز پینیکل ہے اس کو آخر میں پڑھیں. جب آپ اس طرح سے پڑھیں گے اور ہر چیپٹر کو اس کی تھیم کے لحاظ سے پڑھیں گے جو انہوں نے اپنی کتاب میں ایکسپلین کی ہے, تو اٹ ول بی اے ڈسکوری فار یو. آپ کو ایک نیا قرآن نظر آئے گا. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. تمام پارٹیسپینٹ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز شروع میں اپنا ایک ہی سوال کیجیے اور آخر میں اگر ہمارے پاس ٹائم ہے تو پلیز اپنا ہینڈ دوبارہ ریز کیجیے اور انشاءاللہ we'll take your question again. So next in queue is رفیہ خواجہ. پلیز آپ اپنا سوال پوچھیے. ڈاکٹر شہزاد, پتہ نہیں یہ شاید ہو سکتا ہے آپ نیکسٹ لیکچر میں اس کو کور کریں, بٹ all the surahs were revealed to the Prophet sallallahu alaihi wasallam by Hazrat Jibreel, and but later on changed in the Quran. I was told that Surah Al-Alaq was the first surah to be revealed to him, to the Prophet, but when we read the Quran it's not like that. So I don't know if this is the right thing to ask you today, or you might want to tell us later on. نہیں ٹھیک ہے, it relates to our topic. پہلی بات تو یہ ہے کہ we have shown in a very recent article جس میں یہ بتایا ہے کہ سورہ الق was never the first surah. It's the wrong claim and a very it has become very famous. ہم سب کو یہ سمجھایا پڑھایا جاتا ہے کہ اقرا بسم ربک الذی پہلی آیت تھی. یہ ایک بالکل بیس لیس بات ہے. بخاری کی ایک روایت میں آ گئی ہے جس کے اندر بہت سارے سوالات ہیں. تو وہ اگر آپ پڑھنا چاہیں تو میرے خیال ہے آج سے تو 1 یا 1.5 سال پہلے جو انگریزی ہمارا رسالہ ہے اس میں بھی وہ چھپ گیا ہوا ہے, آرٹیکل اردو میں بھی چھپ گیا ہوا ہے. انفیکٹ اردو میں شاید یہ اس دفعہ ان دا منتھ آف جون چھپا ہے. اس میں آئی ہیو شون ہاؤ far from reality is the fact that Surah Alaq is the first surah. In fact, جو پتہ چلتا ہے وہ یہ کہ Surah Fatiha was the first surah. That is the only surah which does not have a background. ہر سورہ کا ایک بیک گراؤنڈ ہے جس کو کہیں نہ کہیں پلیس کرتا ہے. وہ آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں. انگریزی میں آپ رنیسانس میں دیکھ سکتے ہیں جو سال 1.5 پہلے چھپا ہے. اردو میں اشراق میں دفعہ چھپ چکا ہوا ہے. لیکن سورہ الق was definitely not the first surah. It was Surah Fatiha اور اسی سے ہی سارا آغاز ہوا. تو all the surahs جیسے ریویلڈ ہوئی تھی ویسے ہی قرآن میں رہی ہیں. جی بالکل. مطلب ان کا ارینجمنٹ تو چینج ہوا ہے لیکن یہ تو نہیں ہوا کہ سورہ چینج ہو جائے. سورہ واز a complete whole. That is of course given, but they were rearranged in the last year of the Prophet. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. Thank you so much. Suhail Anwar, you are next. Please اپنا سوال پوچھیے. میرے خیال کا مائک میوٹ ہے. آپ کا مائک میوٹ ہے. Can you hear me now? جی آپ. Dr. Salim, Assalamu alaikum. So, Dr. Suhail Anwar from UK. Once again, thank you very much for an excellent talk. آپ کی جو ویڈیو سیریز ہے ہسٹری آف دا ہولی قرآن جو یوٹیوب پہ ہے 96 ویڈیوز, I'm going through them and this is a very extensive and very in-depth critical appraisal of the literature, and I'd like to congratulate you on this کیونکہ this is an immense body of knowledge اور جو کام کیا ہے آپ نے اس کے اوپر that's secondary to none. میرا جو ہے کوئک کومنٹ اور پھر سوال. کومنٹ یہ ہے کہ سلائیڈ 8 پہ آپ نے کلر کوڈنگ کی ہے 7 چیپٹرز کی, which is very good. وہ اس کو بہت ہی ایزی بنا دیتی ہے. اس میں میری ریکمنڈیشن یہ ہے کہ جو مکی اور مدنی صورتیں ہیں آپ ان کو بھی اگر بولڈ یا اٹیلکس میں کر دیں یا ایک کو بولڈ میں کر دیں دوسرے کو اٹیلکس, so it will make it very easy. میرا کوشچن یہ ہے ڈاکٹر نو وریز. میرا کوشچن یہ ہے ڈاکٹر سلیم کہ آپ یہ غامدی صاحب کی ایک یہ سیریز ہے انٹروڈکشن ٹو قرآن 9 اس کے یوٹیوب پہ 8 ویڈیوز ہیں. تو 8 ویڈیو میں غامدی صاحب نے یہ کہا ہے
کہ حضور کی زندگی کے آخری 2 سال میں قرآن بالکل فائنلائز ہو گیا تھا in terms of arrangements, in terms of surahs, in terms of vowels, consonants, pronunciation, بالکل فائنلائز ہو گیا تھا. اور غامدی صاحب نے آپ کا جو ورک ہے کریٹیکل اپریزل جو آپ نے کیا اس کا بھی حوالہ دیے اس 8th ایپیسوڈ میں. تو میرا کوشچن یہ ہے کہ جو ٹریڈیشنل نیریٹو ہے کہ حضرت عثمان کے زمانے کے بعد سے اس کے اندر ووولز ایڈ ہوئے اور کانسوننٹس ایڈ ہوئے اور کچھ اس کا ڈائلیکٹس کو ادھر ادھر کیا گیا باقی ورژن کو سپریس کرنے کے لیے, تو یہ کیا صحیح نہیں ہے؟ واز قرآن کمپلیٹلی اینڈ اٹرلی اے ڈن ڈیل بائی دا ٹائم دا پروفٹ ڈائیڈ؟ جی ایبسولوٹلی. اچھا, تو وی کین سے فور شور کہ there will be no changes after the death of the prophet. That is what I have discovered. مطلب this is my آپ کہہ لیجیے it is reinforced my belief جس کو ظاہر ہم نے بچپن سے سنا اس میں کوئی چینج نہیں ہوا, یہ وہی قرآن ہے. I actually made it stand the test of a lot of things, historical evidence کے ساتھ اور tools of historical criticism. لیکن یہ اتنی certain بات ہے کہ it is undeniable. بس میں آپ کی یہ جو ہسٹری آف ہولی قرآن کا I'm trying to find a abridged version. آپ نے مجھے ٹیکسٹ بھی کیا تھا, آپ نے بتایا تھا کہ یہ اویلیبل ہے, لیکن ابھی میرا خیال میں آؤٹ آف اسٹاک ہے کیونکہ Amazon پہ نہیں ہے. وہ دیکھیں اگر آپ لیکچرز کی بات کر رہے ہیں تو وہ abridged version میں I think 7 or 8 لیکچرز میں نے اس کو سمرائز بھی کیا ہوا ہے. اور یہ یو کے میں جب 2 سال پہلے آیا تھا تو یہ یو کے آفس میں نے کیا تھا. آپ جو یو کے آفس میں المورد کے ہیڈ ہیں آئی تھنک رضا ان کا نام ہے, ان سے پوچھیں. ان کی ویب سائٹ پہ وہ 8 لیکچرز یا 9 پڑے ہوئے ہیں جس میں نے وہ پورا سمرائز کیا تھا. لیکن وہ جو شارٹ ورژن ہے جو ریٹن فارم میں ہے میں ناٹ شیور, لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ وہ ہمارے لاہور آفس میں تو اویلیبل ہے. ناٹ شیور کہ یو کے میں ہے یا نہیں. ٹھیک ہے جی, میں آئی ول ٹرائی ٹو لک اٹ اپ ان لاہور. بہت بہت شکریہ, تھینک یو. تھینک یو سو مچ. عبداللہ یو آر نیکسٹ ان کیو. اپنا مائک انمیوٹ کر لیجیے اور سوال پوچھیے. جی السلام علیکم. میرا سوال یہ تھا کہ قرآن مجید میں جو 7 منازل ہیں ان میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ زمین آسمان کو. وہ جو منازل ہیں وہ تو صرف حافظوں نے اپنے حفظ کے لیے برابر لفظ کو گن کے بنایا ہوا ہے تاکہ ایک ہفتے میں قرآن ختم کر سکیں. ان کا کوئی لنک 7 چیپٹر سے نہیں ہے. یو سی ہمارے یہاں جیسے حافظوں نے قرآن کو پہلے پارا کیا, ہر سپارے میں تقسیم کیا تاکہ وہ 30 دن میں پڑھ سکیں. یہ بھی حافظوں کی تقسیم ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے تقسیم نہیں کی تھی سپاروں میں, نہ پروفٹ نے کی تھی نہ صحابہ نے کی تھی. یہ بہت بعد میں ہوئی ہے تاکہ ایک مہینے میں آپ قرآن پڑھ سکیں. اس میں قرآن کے ورڈز کو گن کے ایگزیکٹ 30 پارٹس میں تقسیم کیا گیا. منازل میں بھی ایگزیکٹلی یہ ہوا ہے کہ ورڈز کو گن کے 7 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے تاکہ آپ ایک ہفتے میں قرآن کو ختم کر سکیں یاد کر کے یا ویسے پڑھ کے. تو اس کا کوئی تعلق ان 7 چیپٹر سے نہیں ہے. اس میں اس کی یہ بھی اس کا جو ہے پرابلم ہوا ہے اس میں کہ ایک آیت جو ہے نئے پارے میں ہوتی ہے, باقی ساری آیتیں پچھلے پارے میں ہوتی ہیں. یہ اسی اس کی وجہ ہوئی ہے نا کہ انہوں نے کاؤنٹ کر دی. یہ ایک طرح کی ڈس ریسپیکٹ نہیں ہے قرآن مجید کے ساتھ کہ آپ مضمون پورا نہیں کرتے اور اپنی آسانی کے لیے اس طرح کرتے ہیں؟ دیکھیں ڈس ریسپیکٹ کا تعلق تو اس چیز سے ہوتا ہے کہ جس چیز کے بارے میں آپ یہ ایک خاص کانسیپٹ رکھیں اور پھر اس کو پورا نہ کریں. لوگوں نے اس کو یہ رسپیکٹ سمجھا کہ بھئی ہم قرآن یاد کر رہے ہیں اور اس یاد کرنے میں ہی ہمارے لیے آسانی ہے. تو میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ کوئی ڈس ریسپیکٹ کی ہے. میں یہ کہوں گا کہ جو میں اگر تھوڑا سا سخت لفظ استعمال کروں میں یہ کہوں گا یہ ایک بے تکا ایک نیڈلیس کام ہے. پھر ان پہ الزام لگاتے ہیں جو اہل تشیع حضرات ہیں کہ ان کے 40 پارے ہیں تو ہمارے 30 پارے جو ہے یہ ایسی بات یہ میں گزارش کر دوں یہ بات صحیح نہیں ہے. اہل تشریح کے بالکل بھی 40 سپارے نہیں ہیں, ان کے 30 ہی سپارے ہیں. وہ بھی اسی قرآن کو مانتے ہیں. ایسی بات نہیں ہے جی. وہ 40 سپاروں کی روایت بالکل ایک بنیاد روایت ہے. اگر مانتے بھی ہوں وہ 40 آپ نے 30 بنائے تو وہ 40 بنا سکتے ہیں اپنی طرف سے. نہیں وہ بنائیں کیوں, وہ ہے ہی ایسی بات جو ان کے منہ میں غلط ڈالی گئی ہے ان کو بدنام کرنے کے لیے. ہمیں دیکھیں وہ بات نہیں کرنی چاہیے جو انہوں نے نہیں کہی. بالکل بالکل, مہربانی. بہت شکریہ. عمران بابر یو آر نیکسٹ, پلیز اپنا سوال پوچھیے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب I had a comment. You mentioned کہ آپ قرآن پاک کو چیپٹرز کے اعتبار سے پبلش کرنا چاہ رہے ہیں. The other day somebody shared قرآن پاک by مولانا وحید الدین خان صاحب in Urdu version. So میری ایک ریکویسٹ اس میں یہ بھی ہے when I was reading it کہ ایک تو اس میں بامحاورہ کا تھوڑا سا اثر ہوتا ہے, دوسرا it also has
آیا نمبرز. اگر آیا نمبرز بھی ریموو کر دیے جائیں, کیونکہ میرے خیال میں جو اوریجنل ورژن ہوگا اس میں آیا نمبرز بھی نہیں ہوں گے, تو پڑھنے میں آسانی رہے گی. اگر آپ اس کو اردو میں یا انگریزی میں پڑھ رہے ہیں تو جس طرح ایک بک آپ پڑھتے ہیں اس میں لائنز کے نمبر نہیں ہوتے, تو اگر وہ بھی ریموو کر دیے جائیں تو اس سے پڑھنے میں آسانی ہوگی سمجھنے کی نیت سے. So that is something if you ایکچولی یہ کرنے کو کیا جا سکتا ہے, لیکن چونکہ یہ تقسیم صحابہ نے کی بھی ہے تو آئی وڈ سے کہ ہمیں وی شوڈ ناٹ ڈو اوے ود اٹ. ہمیں یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے یہ تقسیم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آیت کے ختم ہونے کے نتیجے میں کوئی سینٹینس ختم ہو گیا. ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ آیت از مینٹ فار ردم اینڈ رائم بیسکلی. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پاز جہاں پہ کیا پڑھتے ہوئے, آیت صحابہ نے وہاں پہ نشان لگا دیا. اگر آپ کو پتا چل جائے گا کہ آیت ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دا میننگ آف دا قرآن, اٹ از ناٹ ریگارڈنگ کہ ابھی ایک سینٹینس ختم ہو گیا ہے لہٰذا آیت آ گئی ہے, یہ نہیں ہے. بلکہ اس کے برعکس یہ صورتحال ہے کہ جہاں پہ قافیہ اور ردیف کے لحاظ سے یا جو رائم کے لحاظ سے جو بات جب ہوتی ہے ایک جگہ پہ آ جاتی ہے تو وہاں پروفٹ پاز کر لیتے تھے. اٹ از مور ٹو ڈو ود دی انٹونیشن, ود دی ریسائٹل آف دا قرآن, ناٹ ود دا میننگ. تو اگر آپ کو پتا ہوگا تو آپ ول انجوائے اسٹاپنگ آن دوز ورسز, گیونگ اے پاز, اس لیے کہ وہاں پروفٹ نے بھی پاز کیا ہوا. No, I do understand that. What I'm trying to say is that we can pause there by a full stop or a circle or something, but not by putting a number there. جب آپ وہاں پہ نمبرنگ دیتے ہیں نا, کسی بھی کتاب کے اندر نمبرنگ نہیں لگی ہوتی. So I think full stop or something to pause is okay. وہ آپ کر سکتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں جو ارلیسٹ قرآن تھے اس میں آیتوں کو ایسے نہیں ہوتا تھا. اس میں ہر 10 آیت کے بعد ایک لائن ہوتی تھی, اس کا مطلب وہ لگا لیتے تھے ایک اسٹاپ یا ایک ڈیش کر کے, اس کا مطلب تھا کہ 10 آیتیں ختم ہو گئی ہیں. یہ جو ہر آیت کے بعد ہمارے یہاں ہوا یہ بہت بعد میں ہوا ہے. انیشلی یہ زیادہ تر جو تھا وہ 10 آیتوں کے بعد ایک مارک ہوا کرتا تھا کہ اب 10 آیتیں ختم ہو گئی ہیں, اب اگلی 10 ختم ہو گئی ہیں. تو یہ تو اصل میں قرآنک اسکرپٹ کو کی پنکچویشن کی بات ہے بیسکلی. اس پنکچویشن میں ظاہر ہے بہت ساری چیزیں کی جا سکتی ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں وہ بھی کی جا سکتی ہیں, لیکن ذہن میں ضرور رکھیے گا کہ مسلمانوں کی ایکسیپٹیبلٹی بھی ایک بڑی چیز ہے. یعنی آہستہ آہستہ پہلے ان کو یہ سمجھانا کہ بھائی قرآن کی نوعیت کیا ہے, یہ کیسے اپنی مانوی ترتیب رکھتا ہے. پہلے آپ ان کے ذہن کو چینج کریں گے تو پھر پرنٹ کرنا آسان ہو جائے گا. پہلے اگر آپ نے پرنٹ کر دیا تو اس کے نتیجے میں ظاہر ہے بہت سارا اختلاف اور بہت ساری وہ چیز پیدا ہو جائے گی. میں اس کو ریکمینڈ نہیں کر رہا تھا کہ میں نے آپ سے کہا تھا میرا بس چلے تو میں یہ کر دوں, which was not that I was wanting کہ میں آج کر دوں. اس کا مطلب یہ تھا کہ اگر میں 7 چیپٹرز کو 7 کلرز میں پرنٹ کر دوں ایک ہی مصحف کے اندر, جب ہمارا ذہن اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو تو یہ قرآن will be very very even more eloquent, even more articulate than we find it today. یہ میں اپنی خواہش کا اظہار کر رہا تھا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس خواہش it should wait unless all people یا a very large number of people are able to understand کہ یہ کیوں کر رہے ہیں. ورنہ آپ ایک چیز جب diametrically opposite کرتے ہیں تو اس سے بعض فتنہ پیدا ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے. تو ہمیں حکمت سے بھی معاملہ کرنا چاہیے I think. Sure. And also my question was on the staircase that you presented on the chapters of Quran, starting from 1 to 2 and then going backwards from 7 back to 2. So what are you proposing that when we read Quran, we should go from chapter 1, then to chapter 7, 6, 5, 4, 3, 2? Is that what you are proposing? نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ قرآن کا جو ارینجمنٹ کے لحاظ سے کلائمیکس کیسے ہوا ہے تو اس طرح سے آپ کو سمجھنا چاہیے. آپ کو اگر یہ پتا ہوگا تو آپ ریڈ تو ہر چیپٹر کو الگ الگ کر سکتے ہیں. یعنی اگر آپ نے پڑھنا ہے تو قرآن کو چیپٹر وائز پڑھیں, لیکن اگر آپ نے قرآن کی چیپٹرائزیشن کی جو معنویت ہے, اس کا جو وزڈم ہے وہ جاننا ہو تو پھر یہ ہے جو آپ اپنے مثلا ینگسٹرز کو یہ اگر سمجھائیں کہ how does the Quran reach a climax, how does it progress, how does it bring about its various addresses. تو یہ انٹروڈکشن ٹو دا قرآن یا انڈرسٹینڈنگ دا قرآن کے لیے ایک چیز ہے. پڑھیں تو آپ اپنے لحاظ سے, اور اگر آپ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں if you read it in a way that you reach a climax yourself, وہ بھی کیا جا سکتا ہے, not forbidden. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ترتیب یہ دے دی گئی ہے, ورنہ دیکھیں اللہ تعالیٰ یہ کرتے کہ چیپٹر 2 کو آخر میں رکھتے جو خود ایک پینیکل ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کیا, اور ہی وانٹیڈ کہ بھئی ہم اسی ترتیب سے پڑھیں اس کو جس ترتیب سے انہوں نے ہمیں دیا ہے. تو ہمیں اس کی معنویت کو سمجھنا چاہیے, لیکن پڑھنا اسی ترتیب سے چاہیے. Thank you. Thank you. Thank you so much. Rashid Bajwa, you are next. Please اپنا سوال پوچھیے. جی ڈاکٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ, اگین فیسنیٹنگ ٹاک. میرا سوال یہ ہے سر کہ یہ جو آپ نے کہا کہ ایک طرف وہ جو آپ نے جو ڈائیگرام بنائے ہوئے, ایک طرف پیپل آف دا بک مخاطب ہے چیپٹر 1 and 2, اور پھر باقی جو 7 سے اپ ٹو 2 وہ ہیں مشرکین.
So what about the disbelievers? क्या disbelievers थे ही नहीं सऊदी उस अरेबिया के पेनिनसुला में? नहीं, डिसबिलीवर्स इन्हीं में से थे, जो मुशरिक थे वो भी काफिर थे, जो अहले किताब थे वो भी काफिर थे। यानी काफिर तो एक जेनरिक टर्म है ना, काफिर का क्या मतलब है, जो इंटेंशनली डिनाई कर दे। तो मुशरिकीन में कुफार मौजूद थे, अहले किताब में भी कुफार मौजूद थे। तो कुफार तो असल में डिनायर्स या डिसबिलीवर्स के लिए आती है। डिसबिलीवर्स की दो कैटेगरीज थी, एक मुशरिकून और एक अहले किताब। तो ये जो मुशरिकून और अहले किताब है बेसिकली एक नॉन बिलीवर्स या डिसबिलीवर्स की तो कैटेगरीज हैं। सर अहले किताब तो कुरान शरीफ में आया है कि वो बिलीव करते हैं, और उनको बल्कि एक जगह पे तो ये भी आया है कि अगर वो सही अपने कायदे पे कायम रहे तो उनकी जो अजर है वो भी डबल है कहीं, ये भी मैंने पढ़ा। तो वो तो बिल्कुल ठीक है। तो वो अहले किताब कौन थे? जो ईमान ले आए थे। युक्तिकुम किफलैन के वर्ड्स आते हैं, उनको दोहरा अजर मिलेगा कि अपने रसूल पर ईमान लाए और आखिरी रसूल पर ईमान लाए। तो ये तो अच्छे अहले किताब थे। मुशरिकीन में से बहुत लोग ईमान ले आए थे। यानी देखिए, आप असल में यूं समझिए कि अल्टीमेटली इनमें से ईमान तो बहुत सारे लोग ले आए थे, लेकिन कुछ वो लोग थे अहले किताब में से जो अपने इनकार पे जमे रहे थे। तो जो इनकार पे जमे रहे थे उनको काफिर कहा जाता है, दोनों तरफ से, अहले मुशरिकीन से भी और अहले किताब से भी। दोनों की पनिशमेंट को भी फर्क कर दिया गया। मुशरिकीन के बारे में ये कहा था कि अगर ये जमे रहेंगे अपने इनकार पे, क्योंकि जानते बूझते इनकार कर रहे हैं, तो इनके लिए मौत की सजा है, इसलिए कि शिर्क नाकाबिले माफी जुर्म है। आखिरत में भी इसकी सजा मौत होगी, दुनिया में भी अल्लाह ताला कहते हैं मैं दूंगा इनको, मैं रसूलों के जरिए से दे रहा हूँ। और अहले किताब चूंकि बुनियादी तौर पे तौहीद परस्त हैं, दे आर बेसिकली मोनोथीइस्ट्स, तो उनको ये कहा था कि आप जिंदा रह सकते हैं, आपको आप नॉट बी गिवन द डेथ पनिशमेंट, बट यू विल हैव टू लिव एज सबसर्विएंट टू द मुस्लिम्स, जजिया दे के आप जेर नगी रहेंगे। तो दोनों की पनिशमेंट्स को भी फर्क कर दिया गया, और दोनों से जो गुफ्तगू थी वो भी फर्क कर दी गई, इसलिए कि अहले किताब और तरह की गुमराही में गिरफ्तार थे, मुशरिकीन और तरह की गुमराही में गिरफ्तार थे। और आपकी इस सवाल से फायदा उठा के मैं थोड़ा सा अपने ऑडियंस को ये भी बताना चाहूंगा कि देखिए, अगर आप इस सीक्वेंस को जहन में रखेंगे तो वो जो एज ओल्ड कुरान पर एतराज है कि एक इनकोहेरेंट बुक है, इसमें एक कभी इधर ये मुशरिकीन आ जाते हैं, कभी अहले किताब आ जाते हैं, कभी एक ही चैप्टर में दोनों आ जाते हैं, कभी मुसलमान आ जाते हैं, कभी एक बात चल रही होती है। अगर आप इस मानवियत को या इस अरेंजमेंट को जहन में रखेंगे तो मेजर पार्ट ऑफ दैट शिफ्ट या इनकोहेरेंस जो आपके जहन में पैदा हो जाती है वो खत्म हो जाएगी, इसलिए कि वो पता चल जाएगा कि कुरान का असल में तरीका ही है बात करने का। सिमल्टेनियसली बात कर रहा होता है, बाज दफा एक चैप्टर में एक को ले रहा होता है। तो इस वजह से आई थिंक कि ये जो अरेंजमेंट है, ऑन द वन हैंड इट टेल्स अस रिगार्डिंग द डिनोमिनेशंस अगेंस्ट द प्रॉफिट, पुट इट अगेंस्ट द प्रॉफिट, एंड ऑन द अदर हैंड इट आल्सो टेल्स अस कि ये जो आपको एक सीमिंगली इनकोहेरेंट डिस्कोर्स लगता है ये कितना वेल नेट है। और ये जो कुछ मैंने सुना है कि जो सूरतें हैं कुछ मतलब वो मक्की और मदनी दोनों हैं, सो ये क्लियर का डिस्टिंक्शन कैसे होगी फिर सर? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मक्की और मदनी दोनों हैं, ये तो रवायतों ने पैदा कर दी। मैंने आपको मिसाल दी ना कि सूरह फातिहा के बारे में ये हदीस है कि मक्के में भी नाजिल हुई है, मदीने में भी नाजिल हुई है। इसका हल उन्होंने ये निकाला कि अच्छा ये एक दफा मक्के में नाजिल हुई है, एक दफा मदीने में नाजिल हुई है, जो कोई हल नहीं है भाई, सूरह की नाजिल होती है। असल में अगर आप कुरान के कंटेंट पे गौर करेंगे, कुरान का कंटेंट क्या है, सूरतों पे गौर करेंगे, तो सूरतें आपको अंदर से बता देंगी कि ये मक्की है मदनी है। और ये काम फराई स्कॉलर्स ने करके देखा है, आप उसको जरा उस निगाह से पढ़ के देखिए तो आपको अंदाजा होगा कि आप अगर यू हैव दैट लेंस द वे दे प्लेस इट, आपको अंदाजा होगा कि सूरा इटसेल्फ टेल्स यू कि मक्की और मदनी है। इसलिए कि सूरा के स्टाइल्स हैं, मदनी सूरतों के स्टाइल ये है कि बहुत लंबी आयतें हैं, मक्की सूरतों के स्टाइल्स हैं कि वो शॉर्ट आयतें हैं। मक्की सूरतों में ज्यादातर ईमानियात ज़ेर बहस आई हुई हैं, मदनी सूरतों में ज्यादातर मुसलमानों की तरबियत ज़ेर बहस आई हुई है। तो कुछ बेंचमार्क्स हैं जो कुरान के मुताले से मालूम हो जाते हैं, जो मक्की और मक्की को डिस्टिंग्विश कर रहे होते हैं, और वो फिर सूरा अपने अंदर से आपको बता देती है। तो फराई स्कॉलर्स बेसिकली यही करते हैं कि फ्रॉम विद इन द सूरा दे विल इन्फॉर्म यू। और एक सूरा एक ही दफा एक ही जगह पे नाजिल हुई है, ये आप नहीं कह सकते कि बेक वक्त वो मक्की भी है और मदनी भी है, इसलिए ये है ही नहीं, ऐसा हुआ ही नहीं है। या वो एक जगह पे नाजिल हुई है, वो दूसरी जगह पे नाजिल हुई है। थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया। मेरी रिक्वेस्ट अगेन, प्लीज अपना एक ही सवाल पूछिए और फिर दोबारा हैंड रेज कीजिए और इंशाल्लाह आपका सवाल एट द एंड हम ले लेंगे। सो नेक्स्ट इन क्यू इज हशाम काजी, प्लीज अपना सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर, मेरे को अप्रोच आइडेंटिफाई की फ्राई स्कूल ऑफ थॉट के अंदर ये जो सोच है, ऑब्वियसली बाद में और जो सर्कल्स हैं, स्टडी सर्कल्स हैं, उन लोगों ने भी तो ये एनालाइज की होगी। तो फ्रॉम हिस्ट्री किसी बंदे की अडहेरेंस या कन्विंस नहीं हुए विद दिस पॉइंट ऑफ व्यू, कोई भी बंदा इसके करीब नहीं आ सका इस तरह की मेंटालिटी के साथ।
نہیں, ایک تو دیکھیں یہ ریلیٹیولی نئی چیز ہے. اسلائی صاحب نے جب سورہ ہجر کی کامنٹری لکھی ہے, دیٹ واز اراؤنڈ 1960s, تو 50-60 سال اس پہ گزرے ہیں. دوسرا دیکھیں کہ ہمارے یہاں سورہ ہجر کے اندر جو یہ تقسیم بیان ہوئی ہے 7 چیپٹرز کی, چونکہ ہسٹوریکلی ہمارا طریقہ یہ رہا ہے کہ ہم کبھی بھی ڈائریکٹلی قرآن پہ غور نہیں کرتے, حدیث کے ذریعے سے غور کرتے ہیں. اس آیت کے تحت ایک حدیث کوٹ کی جاتی ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ سبع مثانی جو ہے وہ سورہ فاتحہ ہے. تو جب سے وہ حدیث چلی آ رہی ہے آج تک اصل میں اس آیت کی تفسیر یہ ہوتی جا رہی ہے کہ بھئی آیت یہ بتا رہی ہے کہ اے پیغمبر, ہم نے تم کو 7 دہرائے جانے والی آیتیں دی, یعنی سورہ فاتحہ جو قرآن شریف کا حصہ ہے. تو کیونکہ اس آیت کی انٹرپریٹیشن ہی حدیث کی روشنی میں ہمیشہ سے ہوتی رہی, تو یہ نوبت ہی نہیں آئی کہ پھر دوسری بات پہ غور کیا جائے. آج بھی اسلائی صاحب کی جو یہ بات ہے کسی نے ایکسیپٹ نہیں کی ہے آؤٹ سائڈ دا فرائی اسکالر, بہت کم لوگ ہیں. وہی کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو ایک نئی بات کر دی ہے, ہمیں تو پیغمبر نے یہ بتایا تھا کہ سورہ فاتحہ سبع المثانی ہے, یہ کہہ رہے ہیں کہ پورا قرآن سبع المثانی ہے. تو دیکھیے حدیث کی جو میں نے وہی بات آپ سے کہا, آپ کو یاد ہوگا ویری ارلیئر آن جب ہمارا پہلا لیکچر تھا, میں نے آپ سے بتایا تھا کہ فرائی اپروچ جب ایک چیز کو دیکھتی ہے تو پہلے ڈائریکٹلی قرآن پہ غور کرتی ہے لنگوسٹکلی کہ سبع المثانی ممکن بھی ہے کہ نہیں ہے. میں نے آپ کو لینگویج سے بتا دیا کہ سورہ فاتحہ پاسبل ہی نہیں ہے, اس کی آیتیں 6 ہیں. مطلب ایک عقلی تنقید ہے کہ ایک سورہ کی آیتیں 6 آپ نے 7 بنا دی, یا بسم اللہ کو شامل کر لیا اور یا آخری آیت کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیا. مثانی کا مطلب آپ خود کبھی ڈکشنری میں جا کے دیکھیے, پک اپ ڈکشنری, اینی انگلش عربک ڈکشنری یا اردو عربک, آپ کو پتہ چل جائے گا اس کا مطلب دہرانے والی ہے ہی نہیں, اس کا مطلب ہے جوڑا جوڑا. اب ایک چیز جو لینگویج ہی قبول نہیں کر رہی وہ حدیث پھر کیسے قبول کر سکتی ہے؟ ہم اس کے بارے میں پھر یہی کہیں گے نا کہ یا تو وہ حدیث صحیح سمجھی نہیں گئی ہے اور یا اس کا مطلب کچھ اور ہے جو ان لوگوں نے بیان نہیں کیا. تو یہی وہ ڈسٹنکشن ہے جو میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں, اور یہ بڑی اچھی اگزامپل ہے اس کے نتیجے میں کہ آپ روایت سے قرآن کو سمجھ رہے ہیں بجائے سے کہ براہ راست لینگویج سے سمجھیں. لینگویج تو نفی کر رہی ہے کہ یہ 7 آیتیں نہیں ہیں, مطلب اس کا مطلب 7 ہے, اور وہ حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ نہیں 7 ہی ہیں, اور وہ زبردستی 7 بنائی جا رہی ہیں. تو آپ اس سے اندازہ لگائیے نا کہ یہی وہ وجہ ہے کہ جس وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر قرآن ایک حدیث کو قبول ہی نہیں کر رہا تو یا تو وہ حدیث لوگوں نے سمجھی غلط ہے, یا وہ رپورٹ غلط ہوئی ہے, یا اس کے اندر کوئی ایسی چیز ہے کہ جو ہمیں بھی یعنی توقف کرنا چاہیے. کوئی نہ کوئی تو چیز ہے نا. لیکن اس کے برعکس جو ہمارے ٹریڈیشنل اسکالرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں, جو وہ کہہ رہی ہے ہم نے اس کو ماننا ہے, ہماری سمجھ میں نقص ہے. یہ وہ اپروچ ہے جو ممتاز کرتی ہے. آپ اس کو اس سے اتفاق کریں, اختلاف بھی تو آپ کی مرضی ہے. میں آپ کو صرف یہ بتا رہا ہوں کہ دس از دا ڈسٹنگوشنگ تھنگ which sets apart the Farai approach from the traditional approach. المورد میں کوئی بندہ ڈس ایگری کرتا ہے اس اپروچ سے؟ نہیں معلوم, میں نے سارے المورد سے پوچھا نہیں. اچھا چلیں ٹھیک ہے, تھینک یو. بہت شکریہ. نائف, یو آر نیکسٹ, پلیز اپنا سوال پوچھیے. جی تھینک یو. السلام علیکم سر. میرا کوشچن تھا کہ یہ ابھی پتہ لگا کہ آپ اپیرنٹلی لیکچرز پریپیئر کر رہے ہیں فار نان بلیورز. سر مائی کوشچن از کہ یہ دیز لیکچرز آر فار دا پیپل آف دا بک ایز ویل اور جسٹ نان بلیورز, اینڈ کین وی جوائن دیم ایز آڈینس ممبرز ونس دے آر کنڈکٹڈ؟ تھینک یو. نہیں, وہ دیکھیں کرسچنز اینڈ جوز کے لیے ہیں یا نان بلیورز کے لیے. ابھی وہ میں نے اناؤنس تو کیے تھے لیکن اس میں رجسٹریشن اتنی کم ہوئی, 2 یا 3 لوگوں نے رجسٹر کیا, وی ہیڈ ٹو کال دیم آف. تو وہ بہتر یہ ہے کہ اس کے بجائے آپ اسی میں شامل رہیں, کیونکہ اس کا بینڈ اور ہوگا اور وہ لوگ کمفرٹیبل نہیں ہوں گے. ان کی جو کمفرٹ زون ہے وہ یہ ہے کہ وہ انہی کی طرح کے وہ لوگوں کو جو ابھی ان کا فیتھ اس جگہ پہ نہیں آیا کہ وہ قرآن کو اللہ کی کتاب کے طور پہ سمجھیں, وہ ایک اور انداز سے سمجھنا چاہتے ہیں. تو کسی اور کی پریزنس جو ہے تھوڑا سا انکمفرٹ پیدا کر سکتی ہے. تو اس وجہ سے آپ سے کہ آپ اس کو فیس بک پہ تو سن سکیں گے اگر وہ کبھی شروع ہوا, لیکن پارٹیسپیشن کے لحاظ سے probably it would not be a very appropriate thing. لیکن ابھی تو شروع نہیں ہو رہا اس لیے کہ رجسٹریشن بھی زیادہ نہیں ہوئی, 2 یا 3 لوگوں نے کہا تھا, تو فی الحال تو ہم اس کو کال آف کر رہے ہیں. سر یہ آپ نے خود ہی وہ بات مینشن کر دی ہے کمفرٹ زون والی, جس پہ میں آنا چاہ رہا تھا. بیکاز سر ایز somebody who discusses our religion with the non-believers or the people of the book for that matter, I've come to realize that they don't even consider Islam as any religion, any authentic religion. So sir, اس لیے for somebody like me, I have to do a back and forth between what the Gandhi thought says and what they say, and then come back. So I would rather watch somebody like you or Sir Khalid Zahir or Gandhi Sahib even,
who actually, shows us how to handle such a situation. Because I've found that those people are up for discussions. They don't want to have a debate necessarily, but they are open for discussions. आपको अपॉर्चुनिटी तो होगी ना, आप उसको फेसबुक लाइव पे तो देख सकते हैं. मैं तो सिर्फ ये कह रहा था जो क्लासरूम पार्टिसिपेशन है उसमें प्रॉब्ली इट वुड बी मोर अप्रोप्रिएट कि जो लोग पार्टिसिपेंट्स हैं वो करें. उसको आप वैसे तो उसको व्यू कर सकते हैं, बाद में भी सुन सकते हैं उसको, लेकिन अभी तो देखिए सारा फर्जी हो रहा है. अभी तो हम शुरू भी नहीं कर पा रहे, कोई है ही नहीं इस वक्त. तो कभी होगा तो मुमकिन है ये भी सोच लें किसी को शामिल करना है कि नहीं. अगर आप ही लोगों ने वहां होना है तो फिर माइट एज वेल यहीं पर हम डिस्कस कर लें. जी सर, थैंक यू. थैंक यू सो मच. साइमा खान, यू आर नेक्स्ट. प्लीज अपना सवाल पूछिए. You may need to unmute your mic, please. Saima, are you there? I think हम साइमा की तरफ वापस आएंगे, but फैजान, you may go ahead और अपना सवाल पूछिए. अस्सलाम वालेकुम सर, आपको आवाज आ रही है? जी जी बिल्कुल, लाउड एंड क्लियर. सर ये मैंने पूछना था कि इस्लाही साहब ये जो आपने चैप्टर्स का इनको ग्रुप्स कहते थे कि 7 ग्रुप्स हैं, तो कोई खास वजह आपने चैप्टर्स का वर्ड यूज किया? क्योंकि चैप्टर्स यूजुअली हमारी जो सूरा है उनको कहा जाता है. जी जी, उसकी वजह ये है कि जो मेरे टीचर हैं उस्ताद हामिदी, उन्होंने बाब का वर्ड इस्तेमाल किया है उर्दू में ग्रुप के बजाय. और मुझे उससे इसलिए इत्तेफाक है कि ग्रुप का जो वर्ड है ये उर्दू ज़बान में शायद बहुत मौजू वर्ड नहीं है इस तकसीम को बयान करने का. तो इसीलिए गांधी साहब ने इसको चेंज कर दिया. वो ग्रुप के बजाय अब बाब कहते हैं या बाब कहते हैं, और बाब बेसिकली चैप्टर को कहा जाता है. तो फॉर लैक ऑफ अ बेटर वर्ड मैंने इसको इसलिए चैप्टर कहा है. और मैंने ये डिस्क्लेमर लिख भी दिया है कि चैप्टर जनरली हमारे यहाँ सूरास को कहा जाता है, तो हम इस तकसीम को जरा चेंज कर रहे हैं, इसका नॉमेनक्लेचर चेंज कर रहे हैं. सूरास विल ऑलवेज बी कॉल्ड सूरास इन इंग्लिश ऑल्सो. And the group or the section in which they occur, a complete section, that will be called a chapter. ये मैंने जब लिखा था तो उसको इंट्रोड्यूस भी ऐसे कर दिया था. तो वजह ये बनी, अगर उस्ताद भी ये इस्तेमाल करते वर्ड अब्बाब का के बजाय ग्रुप का, तो शायद मैं भी अंग्रेजी में ग्रुप ही इस्तेमाल करता. लेकिन टू बी ऑनेस्ट, ग्रुप जो है ना उस बात को कन्वे नहीं कर रही. मैं अगर कहूँगा कि ग्रुप 1 है, ग्रुप 2 है, ग्रुप 3 है, तो ये इट डज नॉट एक्चुअली टेल यू कि ये कोई ऐसी कोई आपस में इंटरकनेक्टेड है. जबकि जब मैं चैप्टर का वर्ड इस्तेमाल कर रहा होता हूँ तो पता चल जाता है कि चैप्टराइजेशन है जिसके अंदर दे आर ऑल लिंक्ड एंड प्रोग्रेसिंग फ्रॉम वन टू द अदर. ग्रुप आपको एक इंडिविजुअल सॉर्ट ऑफ थिंग का तासुर देता है कि ग्रुप 1 है, फिर ग्रुप 3 है, 4 है. तो एक इट्स लाइक मोर ऑफ एन एटमिस्टिक सेपरेटेड थिंग, जबकि चैप्टर गिव्स यू समथिंग ऑफ अ कोहेरेंट मीनिंग, आई वुड से. ओके, थैंक यू सर. Thank you so much. Saima, if you are back, please go ahead और अपना सवाल पूछिए. अस्सलाम वालेकुम. मेरा सवाल ये है, कैन यू हियर मी नाउ? जी जी. मेरा सवाल ये, कुरान के अंदर जो सजदे मेंशन हुए हैं, क्या ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम जब अरेंजमेंट हुआ था तब मेंशन हुए थे, और इनका क्या मतलब है? मतलब ये किस लिए मेंशन हुए हैं? ये इसलिए मेंशन हुए हैं कि जो आयतें हैं जहाँ पे सजदे आए हैं, वो आयतें अपने मजमून से ये कह रही हैं कि ज़मीन और आसमान को अल्लाह ताला ने पैदा किया और लोग उसके आगे झुकते हैं. या ज़मीन और आसमान में जो कायनात में अल्लाह ताला ने परिंदे पैदा किए या जिन इंस पैदा किए, वो जब ये मौका आता है तो अल्लाह ताला की खशियत का, तो वो प्रोस्ट्रेट बिफोर हिम. वो आयत का मजमून चूंकि प्रोस्ट्रेशन का होता है, तो प्रॉफिट ने उसकी पैरवी में प्रोस्ट्रेशन खुद भी की. लेकिन ये कोई फर्ज चीज़ नहीं है. आप भी जब कुरान पढ़ें, तर्जुमे से आप समझ आए, अगर आप इवन इफ यू आर एबल टू बेंड योर हेड लिटिल, अगर वो सजदे की जगह नहीं है तो वो भी काफी है. ये ऐसी है कि जैसे यू गिव अ रिस्पांस टू व्हाट द कुरान इज सेइंग. प्रॉफिट का ये बहुत तरीका था कि जो आयतें इस्तगफार की होती थी वो आयत पढ़ के आप इस्तगफार करते थे, जो आयतें शुक्र की होती थी वो आयतें पढ़ के फिर आप शुक्र करते थे. ही वुड रिस्पॉन्ड, यानी ही हैड दैट लिविंग रिलेशनशिप विद द बुक ऑफ गॉड. उसी तरह से वो आयतें जो सजदा करने के लिए कहती थी और ये या डिस्क्राइब करती थी सजदे को, ही वुड गो डाउन इन प्रोस्ट्रेशन एज इफ ही इज डूइंग दैट. तो ये खुदा का पैगंबर का एक जिंदा ताल्लुक उस किताब के साथ है जो उसमें मैनिफेस्ट होता था. और ये अगर हम भी जब करें तो अच्छी बात है, लेकिन ये कोई फर्ज वाजिब चीज़ नहीं है. ये ऐसे ही है कि जैसे आप रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, at times it is possible and at times it is not possible. ओके, शुक्रिया. थैंक यू सो मच. मुमताज, आप नेक्स्ट हैं, प्लीज अपना सवाल पूछिए.
ڈاکٹر صاحب میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں یہ جو کرونالوجیکل آرڈر کا آپ نے ذکر کیا ہے کہ سورہ فاتحہ ڈیفینیٹلی پہلی سورت تھی جب قرآن نازل ہوا ہے، اس کے بارے میں جو آپ نے لکھا ہے یا اس کے بارے میں جو تحقیق کی ہے کیا اس کو پوسٹ کر سکتے ہیں گروپ کے اوپر؟ تھینک یو. جی وہ آپ کو اس کی تفصیل کسی وقت مل سکتی ہے. اگر آپ دیکھنا چاہیں تو بیسکلی وہ ہمارے جو ٹیچر ہیں استاد غامدی، انہوں نے سورہ فاتحہ پر ایک نوٹ لکھا ہے آن دا ویری فرسٹ پیج، جس پہ انہوں نے ڈسکرائب کیا ہے کہ کس طرح سے ہی ریچ دس کنکلوژن کی پہلی وحی ہے اور یا پہلی سورہ ہے جو نازل ہوئی ہے. آپ اگر وہ صرف اس نوٹ کو پڑھ لیں، جسٹ آن شارٹ می بی پیراگراف ایکچولی، تو آپ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کی وانٹ تو وہ چیز پوسٹ بھی کی جا سکتی ہے. بہت عنایت. اس کا کوئی لنک بھیج سکیں تو لنک بھی بھیج دیجیے گا. I'll be grateful. تھینک یو سو مچ. شاہ زمان شاہد، آپ اپنا سوال پوچھیے. السلام علیکم سر. سر میں پوچھنا چاہ رہا تھا، آپ نے مینشن کیا تھا کہ جو بنی اسرائیل ہیں اس میں جو عیسائی ہیں ان کے لیے تو اللہ تعالیٰ مشرک کا لفظ نہیں یوز کرتے، تو وہ یہودیوں کے لیے بھی سیم کیس ہے؟ ان کے لیے بھی کہیں مشرک کا لفظ نہیں آیا قرآن پاک؟ نہیں، کہیں نہیں آیا. آپ دونوں کے لیے کی معاملہ ہے، دونوں کے لیے مشرک کا ورڈ کسی جگہ پہ بھی استعمال نہیں ہوا. شرک کرنا تو بیان ہوا ہے، الذی اشرکوا، جو شرک ان سے ارتکاب ہو جاتا ہے، لیکن مشرک جو ایک اسم فاعل ہے صفت کے صیغے کے طور پہ جو آپ ایک پرماننس بیان کرتا ہے، وہ کہیں پورے قرآن سے خالی ہے. تھینک یو سر. بہت شکریہ. ادریس، یو آر نیکسٹ، پلیز اپنا سوال پوچھیے. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. میرا کوشچن یہ آیات تو صحیح سمجھ میں آ گئی، سبب من المثانی، اس کے آگے والقرآن العظیم جو لکھا ہوا ہے اس سے تو پھر یہ ترجمہ نکلتا ہے کہ اور قرآن عظیم. جی وہ میں نے بتایا تھا کہ واو جو ہے نا یہاں تفسیر کی واو ہے، اس کو ہم عربی میں کہتے ہیں تفسیر کی واو، جس کو آپ اردو میں یعنی کے مفہوم سے ادا کر سکتے ہیں. ہم نے تمہیں یہ 7 دہرائے جانے والے چیپٹرز دیے، یعنی یہ قرآن مجید. واو کوئی ایک فرق بات پہ نہیں بیان کر رہا، یعنی کوئی نئی بات نہیں بیان کر رہا، بلکہ پچھلی بات کی وضاحت کر رہا ہے. صحیح. لیکن یہ قرآن میں یعنی جو لفظ ہے اردو ترجمے میں نے مطلب اس سوائے اس جگہ کے علاوہ بھی کسی اور جگہ پر نہیں دیا دیکھا. جی بہت جگہوں پہ واو، اس کو ہم کہتے ہیں تفسیر کی واو. اس کا مطلب یہ ہے کہ پچھلی بات کو ایکسپلین کر رہے ہیں. واو آف ایکسپلیکیشن اس کو انگریزی میں کہتے ہیں، اردو میں تفسیر کی واو کہتے ہیں. بے تحاشا جگہوں پہ قرآن پہ آئی ہوئی ہے. اور لیکن وہ اس کو اور کے معنی میں لے لیا جاتا ہے. نہیں، وہ اصل میں اور اس کے مفہوم میں اس لیے لے لیا جاتا ہے کہ ہمارے جو اردو کے مترجمین ہیں وہ اس کو ہمیشہ اور ہی کے مفہوم میں لیتے ہیں. یعنی وہ اور کو جب بیان کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اس پہ نوٹ لکھ کے تفسیر میں تو بتا دیتے ہیں. یعنی عربی تفسیروں میں تو آپ کو مل جائے گا کہ وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ لکھا تو اور ہے لیکن یہاں مراد یعنی ہے. اردو کے مترجمین نہ یہ کرتے وقت یہ وضاحت نہیں کرتے، لیکن اگر آپ کسی عربی تفسیر کو جب اٹھا کے دیکھیں گے تو آپ کو اچھی طرح معلوم ہو جائے گا کہ دیکھیے یہاں پہ یہ ایسی چیز ہے کہ جو کہنے کو تو واو ہے اور کے مفہوم میں، لیکن یعنی کے مفہوم میں. اور آپ کو فرائی اسکول کے جو اسکالرز ہیں وہ یہ نظر آئیں گے کہ وہ یعنی کے ترجمہ بھی کر رہے ہیں اور ٹیکسٹ کے ترجمے میں بھی یعنی لکھ رہے ہیں. اچھا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ پرانی عربک میں واو جو ہے یعنی کے مفہوم میں بھی لیا جاتا تھا، یعنی اور بھی اور یعنی بھی. جی بالکل بالکل صحیح. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. تھینک یو سو مچ. فیضان، یو آر نیکسٹ، پلیز اپنا سوال پوچھیے. سر میرا اتمام حجت کے حوالے سے سوال ہے. آپ نے پچھلے میں جو جزا و سزا ایکسپلین کی تھی اس ورڈ کے حوالے سے کہ اس میں صرف منکروں پہ سزا کیوں آتی ہے، ان مسلمانوں پہ کیوں نہیں آتی جو گناہ کرتے ہیں، جن کو پتا ہوتا ہے کہ وہ گناہ کر رہے ہیں؟ دیکھیں، گناہ کرنا ایک اور چیز ہے، گناہ جنہوں نے کیے ان کو سزا بھی دی گئی. انکار ایک اور چیز ہے. انکار کا مطلب ہے جانتے بوجھتے پیغمبر کو جھٹلا دینا، خدا کو جھٹلا دینا یا خدا سے کسی حق کے بارے میں نہ ماننا. یہ 2 الگ الگ چیزیں ہیں. انکار یا منکر ہونا کی بہت بڑی سزا ہے جو کہ وہاں پہ بیان ہوئی ہے. یہ بات کہ بھول چوک ہوئی ہے تو بھول چوک تو ہوئی ہے، مسلمانوں سے جب بھی ہوئی ہے ان کو سزا بھی دی گئی ہے. وہ جو 3 مشہور لوگ تھے جو تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے، آپ کو معلوم ہے کہ ان کو سزا دی گئی اور وہ ایک لحاظ سے سوشل بائیکاٹ ان کا کیا گیا، اور بھی لوگوں پہ حد نافذ کی گئی. تو یہ سب چیزیں ہیں. لیکن انکار کی سزا ایک ایسی سزا ہے جس کو خدا کہتے ہیں وہ میں دوں گا. باقی جو سزائیں ہیں وہ اسٹیٹ دے سکتی ہے، وہ اسٹیٹ پہ چھوڑ دی گئی ہیں.
اس وجہ سے ایسا نہیں ہوا کہ مسلمانوں کو اسپیئر کیا گیا ہے, صرف یہ کہ انہوں نے انکار کیا نہیں تھا, اس لیے ان کو انکار کی وہ بڑی سزا ملی نہیں ہے. اچھا, اسی سے ریلیٹڈ ہے سر امام حجت سے کہ جو آخری جو فیضان, مجھے یہ بتایا گیا کہ ایک وقت میں ایک سوال کرنا ضروری ہے. آپ پھر دوبارہ جب راؤنڈ ہوگا اس کو دیکھ لیجیے گا. ابھی آپ کا آلریڈی ایک سوال ہو گیا. بہت شکریہ. نوشاد شفقت صاحب, آپ اپنا سوال پوچھیے پلیز. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, ایکسیلنٹ لیکچر. جسٹ وانٹیڈ ٹو نو کہ آپ نے کہا کہ سورہ علق واز ناٹ the first سورہ revealed سورہ, but it was سورہ فاتحہ. So this upsets the entire story about the Prophet being in Ghar Hira and the angel coming to him and Gabriel telling him to read and he saying no. In fact, Ghamidi Sahab also said that when he reached Ghar Hira, to his surprise, he found nothing exceptional there. Could you explain this a little further? As I said, جی میں نے آپ کو بھی بتایا نا کہ اس روایت پہ critical analysis I have done that, published it in my English journal couple of years ago, maybe last year. اور ابھی جو اردو جرنل ہے اشراق, اس نے اسی مہینے چھاپا ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس وقت تو ظاہر ہے وہ تفصیل بیان کرنا ممکن نہیں ہے, لیکن وہ جو روایت ہے وہ اپنے انتہائی کمزور ہے, اپنے ٹیکسٹ کے لحاظ سے بھی اور اپنے اسناد یا چین آف نریشن کے لحاظ سے بھی. اس پہ بہت سارے ایسے سوالات پیدا ہوتے ہیں جس کے نتیجے میں وی کین ویری کنونسنگلی سی کہ یہ ایسا بالکل نہیں ہوا تھا. سورہ کا جو مضمون ہے وہ بالکل خلاف ہے اس چیز کے. سورہ کے مضمون کے اندر درستی پائی جاتی ہے, سختی پائی جاتی ہے, جو پہلی وحی کے لیے کسی طرح سے بھی مناسب نہیں ہے. پھر بعض لوگ اس سے بچنے کے لیے کہتے ہیں کہ پہلی 5 آیتیں نازل ہوئی ہیں. اگر آپ پہلی 5 آیتوں کو پڑھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ جو چھٹی آیت ہے وہ کلا سے شروع ہو رہی ہے. کلا ان عربک مینس سرٹنلی ناٹ. تو سرٹنلی ناٹ تو کسی پچھلی بات پہ آئے گا نا, تو یو جسٹ کی ناٹ اسٹارٹ اے نیو ایپیسوڈ فرام کلا. کلا جیسے کہا گیا 6 ورس. تو یہ بہت سارے اس طرح کے داخلی شواہد ہیں. پھر جس نے رپورٹ کیا اس میں یہ بتا دیا گیا کہ وہ رپورٹ جو ہے غار حرا جانے کی وہ بالکل فالس ہے. پروفٹ وہاں کبھی بھی نہیں گئے, کبھی ان کا جانا وہاں ہوتا نہیں تھا, بلکہ مراقبہ اور اس طرح کی جو ایک ہمارے ہاں تصوف کے اندر چیز نکل آئی ہے اس کو سارٹ آف جسے کہتے ہیں ٹو لیک کریڈنس ٹو اٹ, ان سے منسوب کر دیا گیا. تو آپ تفصیل سے پڑھ سکتے ہیں جس سے آپ کو واضح ہو جائے گا کہ وہ کسی طرح سے بھی پہلے سورہ اس کو نہیں مانا جا سکتا. تھینک یو ویری مچ سر, تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. رفیہ خواجہ پلیز آپ اپنا سیکنڈ سوال پوچھ سکتی ہیں. ڈاکٹر سلام, میں یہ کہنا چاہ رہی تھی مسلمان وہ ہوتا ہے who submits to God and searches for the truth. تو اگر جو یہودی ہیں یا نصرانی ہیں جو who also submit to God and are like us, except for یہ کہ جو نصرانی عیسیٰ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں, apart from that then can't we call all of them مسلمان? We can call them ہمیں ان کو مسلمانوں کے مختلف فرقوں میں کہنا چاہیے. وہ مسلمانوں کا ایک فرقہ ہیں اور ایک ڈیوینٹ فرقہ ہیں, ایک بگڑے ہوئے مسلمان ہیں, آپ کہہ لیں تھوڑے سے گمراہ مسلمان ہیں. وہ مسلمان ہی, جوز بھی مسلمان ہیں, اس لیے کہ اسلام ہمیشہ سے ہر پیغمبر کا دین تھا, اس کے ماننے والے ہمیشہ مسلمان ہی کہلائے ہیں. تو یہ بیسکلی جوڈائزم یا کرسچینٹی یہ مسلمانوں کا ایک پچھلا فرقہ ہے. تو اس کو ہمیں کہنا چاہیے کہ مسلمانوں کے فرقے ہیں وہ بیسکلی, کوئی الگ سے مذہب نہیں ہے. جیسے ہم مسلمانوں کے اندر دیوبندی ہیں, جیسے ہمارے اندر شیعہ اور بریلوی ہیں, وہ within the folds of the last prophet ہیں. اسی طرح سے جو previous prophets ہیں they are also professed Islam. تو وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بگڑے ہوئے مسلمان ہیں یا مسلمانوں کا ایک previous prophets کا فرقہ ہے. So basically all have the same religion except the deviants. بالکل, قرآن نے تو یہی کہا ہے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو. بہت شکریہ. اپیرنٹلی فیضان ہمارے لاسٹ پارٹیسپینٹ ہیں اور آپ اپنا دوسرا سوال پوچھ سکتے ہیں. جی میرا سوال یہ ہے کہ جو صحابہ نے سزا کا نافذ کیا وہ نافذ کیا تھا, گاندھی صاحب کہتے ہیں امام حجت کی وجہ سے, لیکن قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا, کہ تب تک کسی قوم کو پنش نہیں کرتا جب اس کے اندر رسول مبعوث نہیں ہوتا. رسول اللہ کی جو عدالت تھی وہ خالی اپنی قوم کے لیے کیوں نہیں تھی, عرب کے لیے؟
तो ऐसा ही हुआ है, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इत्माम हुज्जत था, चूंकि वो जो एडजेसेंट जो कंट्रीज हैं उन तक कन्वे हो गया हुआ था, खुदावंद ताला ने ही बताया कि आपकी जो टेरिटरी है वो सिर्फ अरब नहीं है, बल्कि अरब से बाहर जहाँ जहाँ आपका ये पैगाम इत्माम हुज्जत का पहुँच चुका है वो भी उसी तरह से लायबल है। और सहाबा इकराम ने कोई इज्तिहाद नहीं किया इस मामले में, बल्कि उसी उसूल को सामने रखते हुए कि जिन्होंने जानते बूझते इनकार किया, जिन पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक वाज़े कर दिया था, उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस पैरवी में जिहाद किया। तो मा कुन्ना मुअज़्ज़बीन नबासा रसूला जो है वो उस अजाब के लिए बोला जाता है कि जिसके अंदर आप कौम को मलिया मेट कर देते हैं। ये जो अजाब है जिसके अंदर कौम बुनियादी तौर पे एक एक्सटेंडेड जगह पे खड़ी होती है, जिसको मुनकरीन हक को आप सजा देते हैं, ये उसी अजाब की एक दूसरी शक्ल है। तो ये ऐसा नहीं है कि कोई नया अजाब दिया गया उस, या एक पैगंबर उस कौम में नहीं आया, बल्कि वो पैगंबर तो बनी इस्माइली में आए थे, लेकिन उस पैगंबर के आने के नतीजे में जो अरब में मामला हुआ था वो फिर इत्माम हुज्जत के स्टाइल में आप समझ लीजिए एक्सटेंडेड उन 11 या 12 टेरिटरीज में प्रॉफिट की मौजूदगी में कन्वे हो गया था। तो फिर प्रॉफिट की जो मौजूदगी है वो सिर्फ अरब तक एक लिहाज से नहीं रही, या आप कह लीजिए उसकी जो मशहूर फॉर्म है, उसकी जो मैनिफेस्ट फॉर्म है, इट वेंट बियॉन्ड द कन्फाइंस ऑफ अरेबिया। सर इसी हवाले से गांधी साहब कहते हैं कि किसी सहाबी का कॉल भी है कि वो इसी सजा को जो है नाफिज कर रहे हैं, ये कहाँ पे पाया जाता है, आप ये बता सकते हैं प्लीज? ये हदीस में आपको मिल जाएगा, वो तो आप कोई रेफरेंस अगर जाएं तो एक रवायत है जिसमें बिल्कुल वाजे हो गया कि एक सहाबी ने इसको साइड करके कहा कि हम उसी की पैरवी में ये काम कर रहे हैं, कोई अपने इज्तिहाद से नहीं कर रहे। वो अगर आप चाहें तो हसन इलियास साहब जो उस्ताद के असिस्टेंट हैं उनको आप ईमेल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं, वो आपको एग्जैक्टली वो हदीस पे भेज देंगे। ओके, थैंक यू। बहुत शुक्रिया। वी हैव वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम सुहेल अनवर, आप अपना सवाल पूछिए प्लीज। Shahzad Saab, thank you for giving me another opportunity for another question. It has come to me as a little bit of a surprise, ये जो आपने गारे हिरा की जो बात की है कि और सूरह फातिहा के हवाले से, तो can you just give me a brief explanation के जो हमारी जो जी मैंने आपसे कहा ना कि इस दफा का इशराक ऑनलाइन है, तो इफ यू वुड जस्ट केयर टू गो थ्रू इट, इसी में वो आर्टिकल छपा है गारे हिरा का, वो आप उसमें देख सकते हैं। इट इज स्लाइटली डिटेल्ड, तो आप इसमें देखेंगे कि टेक्स्ट और इसनाद दोनों में प्रॉब्लम्स हैं, तो आपके सामने आ जाएगा। और वो मैंने बताया कि कैसे इसमें जो एंशिएंट इजराइली रवायात हैं, यानी इसराइलियात जिनको आप कहते हैं, जो तालमूद में हैं, जो उनकी फिक़ह की किताब है, उससे होती हुई हमारे यहाँ हदीसों में दाखिल हो गई हैं। हमारे यहाँ तो इसका कोई कॉन्सेप्ट था ही नहीं, ये वहाँ से मैंने बल्कि आपको एक कंपैरेटिव स्टडी दी है कि देखिए जो कुछ ये रवायत बयान कर रही है इससे बहुत पहले ये चीज़ तालमूद में बयान होगी। तो ये कैसे हो सकता है कि आप वेरी इंटरेस्टिंग, थैंक यू। So that was the last question, and हमारे पास इस वक्त Facebook से भी कोई और सवाल नहीं है, so perhaps we can conclude our session for the night. बहुत शुक्रिया। Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.